इंजीनियर बन जाते हैं तो उलमा के पास आने को तौहीन समझते हैं, उलमा की खिदमत को तौहीन समझते हैं, उलमा के पास बैठने को अपनी तौहीन समझते हैं। लेकिन ऐ शेरानियाबाद के जिंदा शेरों, मुबारक हो कि आप इंजीनियर होकर आलिम के सामने खादिम बनकर नजर आए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, याद रखो, नारे तकबीर, नारे रिसालत। ये खादिम बनकर रह रहे हो, ये खादिम का सबूत पेश कर रहे हो। अल्लाह ताला उनकी खिदमत की वजह से दुनिया में भी इज्जत, दुनिया में भी दौलत, दुनिया में भी आपको तरक्की अता फरमाएगा और कयामत के दिन भी उलमा के साथ आपका हश्र फरमाएगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मुझे रश्क आया साहब, और मैं वैसे कहा करता हूं कि राजस्थान में शायद ही कोई ऐसा कस्बा होगा कि जिसमें 200 से जायद उलमा, हुफाज और कुर्रा होंगे। बासनी में हमारे दारुल उलूम है फैजान अशरफ, उससे आगे जामे इमाम अहमद रजा, और नागौर की तरफ सूफिया हमीदिया, कितने इदारे हैं। लेकिन मैं ये कहता हूं इस स्टेज पर कि न बासनी में 200 उलमा की जमात है, न कुम्हारी में 200 उलमा की जमात है, और जहां तक मेरी याददाश्त काम कर रही है कहीं इतने उलमा की जमात एक बस्ती में नजर नहीं आएगी। ये शेरानियाबाद के जिंदा दिल मुसलमानों, ये इल्म ही की बरकत है कि इंशाअल्लाह आपका ईमान भी महफूज रहेगा, आपका अकीदा भी क़यामत तक इंशाअल्लाह महफूज रहेगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत खूब। वरना सऊदी अरब में जाकर तो लोग बिगड़ गए। जाकर देखो लाडनू में, जाकर देखो सुजानगढ़ में, जाकर देखो इधर डीडवाना और कहीं कहीं। मैं ये कहता हूं कि यहां के लोगों का अकीदा क्यों नहीं बिगड़ा? इसीलिए कि हर घर में उलमा है, आलिम है, हाफिज है, कारी है, दीनदार है, तो इंशाअल्लाह इनका अकीदा, आपका अकीदा कभी नहीं बिगड़ेगा। इसलिए कि आप सब पर फैजान आला हजरत भी जारी है, फैजान आला हजरत भी जारी है। सुभान अल्लाह। ये अल्लामा अज़्ज़र तशरीफ ला रहे हैं, अरे इनका कदम आएगा, इनकी आमद होगी तो इनके कदम की बरकत से, इनके कदम की बरकत से फैजान आला हजरत आप सब पर जारी होगा और क़यामत तक इंशाअल्लाह आपका ईमान अकीदा महफूज रहेगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मर कर अपने ही अदाओं पे अमर हो जाऊं, मर कर अपने ही अदाओं पे अमर हो जाऊं, मुस्तफ़ा की तहलीज के काबिल गर में हो जाऊं, मर कर अपने ही अदाओं पे अमर हो जाऊं, मुस्तफ़ा की तहलीज के काबिल गर में हो जाऊं, उनकी राहों पे इतना चलाना या रब कि चलते चलते गर्दे सफर हो जाऊं। जिंदगी ने तो मुझे समंदर में फेंक दिया, मुस्तफा अपनी मुट्ठी में ले लें तो गोहर हो जाऊं। आरजू अब जो कोई है तो मुजफ्फर बस ये है, अब जो कुछ बचा हूं मदीने में बसर हो जाऊं, अब जो कुछ बचा हूं मदीने में बसर हो जाऊं। इंतहाई फिक्र अंगेज जो है बातें आप हजरात ने समात फरमाई। यकीनन जो उलमा की खिदमत में लगा रहता है, अल्लाह सारी कायनात को उसका खादिम बना देती है। यह हकीकत है। हजरात, हम हुजूर की महफिल में बैठे हैं, हमसे ज्यादा दुनिया में इस वक्त कोई अच्छा और खूबसूरत कोई नहीं है। हुजूर की महफिल में बैठे हैं तो हुजूर के जिक्र को सुनने के लिए, हुजूर की जो है तारीफ व तौसीफ और सरकार की आमद के तज़किरे को समात फरमाने के लिए मैं एक सनाखान रसूल को आप हजरात की समातों के हवाले करने जा रहा हूं, जिनसे मेरी मुराद बुलबुल बाग़े मदीना मद्दाह रसूल मोहम्मद आसिफ रजा साहब है। वो आए,
منبر رسول پر اور اپنے خوبصورت لب و لہجے میں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم سامعین کے قلوب و اذہان کو منور و مجلہ فرمائیں۔ آپ حضرات سے گزارش ہے جو باہر سے حضرات آ رہے ہیں اس طرف تشریف رکھیں، یہ بیچ میں راستہ جو ہے خالی چھوڑ دیں۔ ہمارے خصوصی مہمان تشریف عنقریب لانے والے ہیں، آپ حضرات اس سائیڈ میں تشریف لائیں۔ آئیے حضرت کا استقبال نعرہ تکبیر سے کرتے ہیں، ہاتھوں کو لہرا کر نعرہ لگائیں تاکہ یہ ہاتھ قیامت کے دن آپ کے لیے گواہ بن جائے۔ مولا پروردگار تیرے محبوب کی ذکر کی محفل میں انہی ہاتھوں کو بلند کر کے تیری توحید کا اور تیرے محبوب کی رسالت کا نعرہ لگایا تھا۔ نعرہ لگائیں، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، بلبل باغ مدینہ، جشن آمد رسول، نعرہ تکبیر۔ اسٹیج پر رونق افروز باوقار علماء اکرام اور سامعین حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ درود پاک باواز بلند، صلی علی نبینا، صلی علی نبینا، صلی علی محمد۔ پڑھیے باواز بلند، صلی علی نبینا مدن، صلی علی نبینا، صلی علی محمد۔ آمد مصطفیٰ ہوئی روشن زمانہ ہو گیا، آمد مصطفیٰ ہوئی روشن زمانہ ہو گیا۔ ارے جس کے حضور ہو گئے اس کا زمانہ ہو گیا، جس کے حضور ہو گئے سبحان اللہ اس کا زمانہ ہو گیا۔ آمد مصطفیٰ سے ہے پھولا پھلا چمن چمن، آئی بہار ہر طرف، آئی بہار ہر طرف، کھلنے لگا چمن چمن، صلی علی نبینا، صلی علی محمد۔ محبوب خدا، محبوب خدا، محبوب خدا، نبیوں کے سردار کے جیسا، سرکار کے جیسا، سرکار کے جیسا، محبوب خدا نبیوں کے سردار کے جیسا، بولو سرکار کے جیسا ہے کون بھلا، ہے کون بھلا، احمد مختار کے جیسا، بولو سرکار کے جیسا، سرکار کے جیسا، کیا اس میں عجب کہہ دیا سدرا کے مکینے، جبریل امینے، کیا اس میں عجب کہہ دیا سدرا کے مکینے، جبریل امینے، دیکھا نہ کوئی، دیکھا نہ کوئی سید ابرار کے جیسا، سرکار کے جیسا، سرکار کے جیسا، صدیق ہو، فاروق ہو، عثمان غنی ہو، یا مولا علی ہو، صدیق ہو، فاروق ہو، عثمان غنی ہو، یا مولا علی ہو، ہے
یار کا ہے یار کا ہے یار کا دنیا میں ان چار کے جیسا سرکار کے جیسا سرکار کے جیسا سرکار کے جیسا وہ مولا علی شیر خدا فاتح خیبر داماد پیمبر وہ مولا علی شیر خدا فاتح خیبر داماد پیمبر لائے تو کوئی حیدر کرار کے جیسا سرکار کے جیسا سرکار کے جیسا محبوب خدا نبیوں کے سردار کے جیسا سرکار کے جیسا اے چاند تیرا حسن و جمال اپنی جگہ ہے بلال اپنی جگہ ہے اے چاند تیرا حسن و جمال اپنی جگہ ہے بلال اپنی جگہ ہے آیا نہ کوئی ان کے خریدار کے جیسا سرکار کے جیسا سرکار کے جیسا محبوب خدا سید ابرار کے جیسا سرکار کے جیسا سرکار کے جیسا وہ چاند رضا خان کا ہے اور چاند سی صورت وہ گئے چاند سی صورت آیا نہ کوئی اظہر سرکار کے جیسا سرکار کے جیسا لائے تو کوئی اظہر سرکار کے جیسا سرکار کے جیسا گلزار کوئی اور گسی ہو تو بتاؤ کہیں ہو تو دکھاؤ گلزار کوئی اور گسی ہو تو بتاؤ کہیں ہو تو دکھاؤ کونین میں اس پہ کر انوار کے جیسا سرکار کے جیسا محبوب خدا نبیوں کے سردار کے جیسا سرکار کے جیسا السلام علیکم سبحان اللہ سبحان اللہ کہیں پہ صبح کا نعرہ کہیں پہ شام کا نعرہ کہیں پہ صبح کا نعرہ کہیں پہ شام کا نعرہ ہم نبی والے لگاتے ہیں نبی کے نام کا نعرہ کہیں پہ صبح کا نعرہ کہیں پہ شام کا نعرہ ہم نبی والے لگاتے ہیں نبی کے نام کا نعرہ اور سر تن سے جدا ہے ابن علی کا سر تن سے جدا ہے ابن علی کا زباں پہ گونجتا ہے مذہب اسلام کا نعرہ زباں پہ گونجتا ہے مذہب اسلام کا نعرہ صبح سویرے جب اذانوں کی صدائیں آنے لگتی ہے بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ لوگوں کے صبح سویرے جب اذانوں کی صدائیں آنے لگتی ہے ہمارے گھر میں جنت کی ہوائیں آنے لگتی ہے صبح سویرے جب اذانوں کی صدائیں آنے لگتی ہے ہمارے گھر میں جنت کی ہوائیں آنے لگتی ہے مصیبت گھیر لے مجھ کو ایسا ہو نہیں سکتا مصیبت گھیر لے مجھ کو ایسا ہو نہیں سکتا حفاظت کو ہماری ماں کی دعائیں کام آنے لگتی ہے ہم اہل عشق ہیں الفت میں کیا کیا چوم لیتے ہیں ہم اہل عشق ہیں الفت میں کیا کیا چوم لیتے ہیں جب بھی نبی کا نام آتا ہے انگوٹھا چوم لیتے ہیں
ہم اہل عشق ہیں، الفت میں کیا کیا چوم لیتے ہیں، جب بھی نبی کا نام آتا ہے انگوٹھا چوم لیتے ہیں، اور زمانے میں گر کوئی بات کرتا ہے جنت کی، زمانے میں گر کوئی بات کرتا ہے جنت کی، تو ہم اپنی ماں کے پاؤں کو چوم لیتے ہیں، تو ہم اپنی ماں کے پاؤں کو چوم لیتے ہیں، کہیں پہ صبح کا نعرہ کہیں پہ شام کا نعرہ، ہم نبی والے لگاتے ہیں نبی کے نام کا نعرہ۔ کون ایسا بندہ ہے عاشق رسول جو کھڑا ہو کے نعرہ لگا دے؟ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، زندہ آباد۔ تاثرات کے لیے ممبر رسول سے ایک نامور شخصیت اہل سنت والجماعت کی ممبر رسول پر تشریف فرما ہے۔ میں بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ خطیب اہل سنت حضرت علامہ مولانا مفتی رفیق عالم صاحب قبلہ کی بارگاہ میں گزارش کروں گا تشریف لائے اور آپ اپنے خوبصورت لب و لہجے میں گفتگو سے ہم سامعین کی قلوب و اذہان کو منور و مجلہ فرمائیں، مہمان کا استقبال فرمائیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، حضرت علامہ مولانا مفتی رفیق عالم صاحب شیرانی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ جن حضرات نے کھانا تناول نہیں فرمایا ہے وہ حضرات شیرانی آباد شیرانی جماعت خانہ میں تشریف لے جائیں اور جو ہے لنگر شریف جو ہے تناول فرما لیں۔ رونق اسٹیج، علماء کرام و معزز سامعین و سامعات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، صدق اللہ العظیم و صدق رسولہ النبی الکریم الامین، ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین، والحمد للہ رب العالمین۔ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے۔ وادی رضا کی کوہ ہمالا رضا کا ہے، وادی رضا کی کوہ ہمالا رضا کا ہے، جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے۔ اگلو نے تو لکھا ہے بہت کچھ علم دین پر، اگلو نے تو لکھا ہے بہت کچھ علم دین پر، اس صدی میں جو کچھ ہے وہ تنہا رضا کا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اس صدی کے اندر جو کچھ ہے وہ تنہا رضا کا ہے۔ مجھے اس وقت بہت زیادہ خوشی ہو رہی ہے کہ ہمارے اس چھوٹے سے گاؤں کے اندر شہزادہ جانشین تاج الشریعہ قائد ملت حضرت علامہ مولانا مفتی محمد اشجد رضا خان صاحب قبلہ ازہری ہمیں اپنے دیدار سے مشرف کرنے کے لیے تشریف لا رہے ہیں۔ ہم حضرت کا دل کی گہرائیوں سے استقبال کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ مولا تعالی ہمیں ان نورانی چہرے والوں کی یوں ہی زیارت فرماتا رہے۔ مجھے یقین سے تو یاد نہیں ہے، لیکن یہ اتنا یاد ہے کہ غالباً 1995 میں یا 96 میں وارث علوم اعلیٰ حضرت جانشین حضور مفتی اعظم ہند سیدی سندی مرشدی الشاہ حضور تاج الشریعہ علامہ اختر رضا خان صاحب قبلہ ازہری اسی عیدگاہ کے اندر تشریف لائے تھے، اور اس وقت میں حضور کے دست مبارک پر ہی بیعت ہوا تھا، اور آج اتنے لمبے عرصے کے بعد پہلی مرتبہ اس سرزمین کو اپنے قدموں سے
मुनव्वर और मुजल्ला करने के लिए उनके शहजादे उसी ईदगाह के अंदर तशरीफ ला रहे हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये हमारी खुशनसीबी की बात है, ये हमारी सादतमंदी की बात है, इन उलमाए किराम की देन है, इन मुबारक हस्तियों की देन है। जैसा कि अल्लामा इलियास साहब फरमा रहे थे कि यहाँ पर एक इल्म का एक सरचश्मा फूटा हुआ है, हर घर के अंदर आलिम मिलता है, कारी मिलता है, हाफिज मिलता है, मुफ्ती मिलता है। ये सब देन है फैजान आला हजरत की, सुभान ये अल्लाह, सब देन सुभान है अल्लाह। खानवादाए कछोचा की, ये देन है खानवादाए जायज शरीफ की, और ये देन है हुजूर मुफ्ती आजम राजस्थान सुभान की, अल्लाह, जिन्होंने इस राजस्थान के अंदर इस रेगिस्तान को गुलिस्तान बना दिया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। राजस्थान की धरती को जो ये मिसाल दी जाती थी कि पानी से खाली है, पानी की कमी है, वहीं पर यह भी मिसालें दी जाती थी कि इल्म से भी कोरा है। लेकिन मुफ्ती आजम राजस्थान ने अपनी अनथक कोशिशों से पूरे राजस्थान के अंदर इल्म का वलवला मचा दिया। तो हुजूर ताजुल शरिया के शहजादा आज यहाँ पर तशरीफ ला रहे हैं, यह हमारे लिए बेइंतहा खुशी की बात है। और हुजूर आला हज़रत का खानवादा आला हज़रत का जो अहले सुन्नत वल जमात पर एहसान है, वह मरते दम तक नहीं भूल सकते। बेशक, सुभान अल्लाह। बेशक एक मौके पर अल्लामा कमरुज़्ज़मान आज़मी साहब क़िबला बड़े मुफक्किर आदमी, उन्होंने फरमाया था कि आला हज़रत की शख्सियत क्या थी और आला हज़रत कौन थे। आज एक सदी गुजरने के बाद भी हम आला हज़रत को 10% समझे हैं, आला हज़रत को समझना भी 90% बाकी है। सुभान अल्लाह, बेशक। क्योंकि आला हज़रत का जो एहसान है वो हम जिंदगी भर नहीं भूल सकते। आज हमारे घरों के अंदर, घरों के ऊपर ये जो कुमकुमे जगमगा रहे हैं, सुभान अल्लाह। आज हमारे घरों के ऊपर जो झंडियां लहरा रही है, आज हम मुस्तफा का जुलूस निकालते हैं, मुस्तफा का जो मिलाद मनाते हैं, ये सारी देन है हुजूर आला हज़रत की और फैजान आला हज़रत। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हुजूर आला सुभान हज़रत अल्लाह। ने अगर कलम ना उठाया होता तो लोग तो मिलाद को शिर्क कह रहे थे, लोग तो या रसूलुल्लाह कहना शिर्क कह रहे थे। लेकिन मेरे रज़ा ने जब कलम उठाया है तो साबित कर दिया कि मुस्तफा का मिलाद मनाना भी दुरुस्त है, या रसूलुल्लाह कहना भी दुरुस्त है, और मुस्तफा के नाम पर घरों को सजाना भी दुरुस्त है, झंडियां लहराना भी दुरुस्त है। ये मेरे मुस्तफा, मेरे इमाम अहमद रजा का यह एहसान है जो आज हमारे घर आज मुस्तफा की मिलाद के अंदर जगमगा रहे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वादी रजा की दिल के रजा है, खंजरे खूंखार बरकबार, आदा सके दो खैर मनाए नशर करें। क्योंकि मिलाद मुस्तफ़ा एक इजमाई मसला है जिस पर अव्वल से लेकर आखिर तक सब लोग इस बात पर मुत्तफिक हैं कि मेरे मुस्तफ़ा का मिलाद मनाना दुरुस्त है। और ये हम ही मिलाद नहीं मना रहे, सारे नबियों ने मिलाद मनाया। हजरत आदम से लेकर के हजरत ईसा तक सबने मेरे मुस्तफ़ा का मिलाद मनाया, हर जमाने में मिलाद मनाया। अलबत्ता उनके मिलाद मनाने में और हमारे मिलाद मनाने में थोड़ा सा फर्क है। हर नबी ये कहते रहे मुस्तफ़ा आएंगे, हजरत आदम फरमाते रहे मुस्तफ़ा आएंगे, नूह कहते रहे मुस्तफ़ा आएंगे, हजरत इब्राहिम फरमाते रहे मुस्तफ़ा आएंगे, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम फरमाते रहे मुस्तफ़ा आएंगे, हजरत ईसा फरमाते रहे कि मुस्तफ़ा आएंगे, हजरत मूसा फरमाते रहे कि मुस्तफ़ा आएंगे। हर नबी यही कहते रहे, अपनी उम्मतियों को यही पाठ पढ़ाते रहे, यही सबक पढ़ाते रहे, मुस्तफ़ा जाने रहमत तशरीफ लाएंगे। और हम ये कहते हैं मुस्तफ़ा आ चुके, मुस्तफ़ा की आमद हो चुकी है, बेसहारों के सहारा आ चुके हैं, गमखारों के यार आ चुके हैं। सिर्फ इतना फर्क है। और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है कि सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, कौन है मुफ्ती शर्म साहब? शहजादा हैं।
آپ تمامی حضرات اندر تشریف رکھیں، تمامی حضرات اندر تشریف رکھیں، بیٹھ جائیں اپنی اپنی جگہ پر، تمامی حضرات بیٹھ جائیں، تمامی حضرات باہر تشریف لانے جائیں، اپنی اپنی جگہ پر بیٹھ جائیں۔ اچھا اچھا ٹھیک۔ تمامی حضرات سے گزارش ہے اپنی اپنی جگہ پر بیٹھ جائیں، حضور قائد ملت آگے تشریف لے جائیں گے، بعد میں تشریف لائیں گے، بیٹھ جائیے آپ حضرات، بیٹھ جائیے، حضرت ابھی بعد میں آئیں گے، ابھی نہیں آئیں گے، بیٹھ جائیے۔ حضرت ابھی اپنی قیام گاہ پر قیام گاہ پر تشریف لے جا رہے ہیں، حضور مفتی اعظم راجستھان، جانشین مفتی اعظم راجستھان تشریف لانے والے ہیں۔ تمامی حضرات سے گزارش ہے آپ تمامی حضرات بیٹھ جائیں، تمامی حضرات بیٹھ جائیں۔ اور ہمارے خصوصی مہمان جو ثناخان رسول تشریف لا چکے ہیں منبر رسول پر، یقیناً نعتیہ کلام ہوگا، پھر ہمارے جو ہے مہمان خصوصی جانشین حضور مفتی اعظم راجستھان تھوڑی دیر کے بعد میں منبر رسول پر تشریف لائیں گے، انشاءاللہ تعالی حضور مفتی اعظم راجستھان کا بیان ہوگا، پھر حضور قائد ملت تشریف لائیں گے۔ تمامی حضرات سے گزارش ہے جو دروازے پر جا چکے ہیں ان سے گزارش ہے اندر تشریف لے آئیں، بیٹھ جائیں آرام سے۔ پیارے کا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، ابھی آپ حضرات نے بہت ہی عمدہ بیان تاثرات آپ حضرات نے سماعت فرمائے۔ آئیے اب جو ہے تصورات کی دنیا میں، خیالات کی دنیا میں کون کون مدینہ جانا چاہتا ہے؟ وہ مدینہ جہاں گنبد خضرا ہے، روضہ اطہر ہے، جالی مبارک ہے، برگاہ رسالت سے نسبت رکھنے والے منبر و محراب ہیں، ریاض الجنہ ہے جو عاشقوں کا مرکز عقیدت ہے، جہاں کی خاک اہل ایمان کی معراج مسرت ہے، جہاں جنید بغدادی بایزید بستامی جیسے بڑے بڑے مقربان خدا بھی یوں کہتے ہیں، اے پائے نظر ہوش میں آ یہ کوہ نبی ہے، اے پائے نظر ہوش میں آ یہ کوہ نبی ہے، یہاں آنکھوں کے بل چلنا بھی بے ادبی ہے۔ اور جب بات مدینے کی آئے، جب بات حضور کے دیار کی آئے اور میرے امام عشق و محبت نہ فرمائے، نہ بولے ایسا ہو ہی نہیں سکتا، جب بات مدینے کی آتی ہے تو میرے امام عشق و محبت، امام اہل سنت حضور اعلی حضرت فرماتے ہیں، حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا، سبحان اللہ، حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا، ارے سر کا موقع ہے او جانے والے، سبحان اللہ، ارے سر کا موقع ہے او جانے والے۔ تو آئیے نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سماعت فرمانے کے لیے منبر رسول کے عظیم ثناخان رسول بلبل باغ مدینہ مداح رسول علی جناب اظہر رضوی صاحب کی بلا کی بارگاہ میں گزارش کروں گا تشریف لائیں، خوبصورت لب و لہجے میں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم سامعین کے قلوب و اذہان کو منور و مجلہ فرمائیں۔ آئیے حضرت کا نعرہ تکبیر سے جو ہے استقبال فرماتے ہیں، ہاتھوں کو بلند کر کے نعرہ لگائیں، نعرہ تکبیر۔ جناب ایک شاعر گزرے ہیں، حضور جانشین مفتی اعظم راجستھان منبر رسول پر تشریف لا چکے ہیں، تمامی حضرات کھڑے ہو جائیں استقبال کے لیے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جانشین مفتی اعظم راجستھان، حضور شیر راجستھان، آبرو راجستھان، یادگار مفتی اعظم راجستھان، حضور شیر راجستھان، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، خطیب اہل سنت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ تمامی حضرات تشریف رکھیں، ہمارے ثناخان رسول منبر رسول پر تشریف فرما ہے اور جانشین حضور مفتی اعظم راجستھان ہو گیا چھوڑو بیٹا، وہ کرسی نہیں ہے
پلاسٹک والی، ہاں وہ منگاؤ ہلکی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الفاتحہ۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحبہ و اولیاء امتہ اجمعین برحمت کی یا ارحم الراحمین۔ نحمدہ نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین۔ وائزن قال اللہ تعالیٰ فی کتاب القدیم فی مکان آخر ان اللہ یحب المحسنین۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ ایک مرتبہ درود پیش فرمائیں، اللہم صلی علی سیدنا محمد و علی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم۔ دیکھو جی، آپ لوگ ماشاءاللہ دور دراز سے تشریف لائیں، قرب و جوار سے بھی آئیں، بزرگ بھی ہیں، خرد بھی ہیں، نوجوان بھی ہیں، بچے بھی ہیں، خواتین ذویل احترام بھی ہیں۔ آپ کا آنا صرف ایک مقصد کے لیے کہ ہمیں دین سیکھنا ہے اور دین والوں کو دیکھنا ہے۔ دو پوائنٹ ہونے چاہیے، کیونکہ تالی ایک ہاتھ سے بجتی ہے کیا؟ نہیں بجتی ہے نا، تو دو چیز رکھو، ایک اللہ والوں کو دیدار کریں گے، اللہ والوں کو دیکھیں گے، اور ایک اللہ والوں سے دین سیکھیں گے۔ یہ دو ہمارے مقصد ہیں اور یہ عبادت ہے۔ اللہ کے حبیب نے فرمایا جو بندہ حصول علم کے لیے نکلتا ہے اپنے گھر سے، پھر مسجد جائے، مدرسہ جائے، عیدگاہ جائے یا جلسہ گاہ میں جائے، تو وہ شیران آباد کی دھرتی پہ نہیں چلتا ہے، وہ فرشتوں کے پر پہ چلتا ہے۔ آپ اپنی عظمت اور اپنی قسمت پہ ناز کریں کہ آپ دین کے لیے جب آئے ہیں تو آپ فرش زمین پہ چل کے نہیں آئے، فرشتوں کے پروں پہ چل کے آئے۔ یہ رسول اللہ کی حدیث ہے۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ اے ایمان والو، تو اللہ نے خطاب اس کمپنی سے نہیں کیا، اس کمپنی سے کیا۔ یہ سمجھ، اللہ فرماتا تو یوں کہتا یا ایھا الناس، تو سب آ جاتے، ادھر والے ادھر والے ادھر والے، کالی پیشانی سفید پیشانی سب آ جاتے، پیلے کپڑے والے نیلے کپڑے والے۔ آج کل یہ بیماری پیدا ہوگی، ہمارے میاں بھائی بھی ادھر سے ادھر جا رہے ہیں۔ کہاں عقل کے یتیم بن گئے ہو؟ آپ اسلام عالموں سے دین سیکھو نہیں، کیسے کپڑے پہنتے ہو، پیلے نیلے کپڑے پہنتے ہو، تو مودی ہرا کپڑا پہنے گا، ٹوپی ترکی ٹوپی پہنے گا نا؟ شرم آنی چاہیے ہماری قوم کو کہ 1500 سال گزر گئے، اب بھی ہم اسلام کو سمجھے بھی نہیں۔ کیا کہ خواجہ کا کپڑا، معاذ اللہ خواجہ کو بدنام کر رہے، خواجہ صاحب نے کوئی ایسا کپڑا پہنا تھا؟ نبی نے جس کی ممانت کر دی وہ کپڑا ہمارے لیے کب زیب دیتا ہے؟ ہمیں اسلام کو سمجھنا ہے، ہمیں دین کو سمجھنا ہے، اور دین والوں سے سمجھ میں آئے گا جب اللہ والوں کے پاس بیٹھیں گے، جب دین سمجھ میں آئے گا، بزرگوں کے قریب جائیں گے تب دین سمجھ میں آئے گا۔ تو آپ کا پاکیزہ مقصد کہ آپ فرشتوں کے پروں پہ چل کے یہاں عیدگاہ میں پہنچے، تو آپ کا مقصد ہے کہ ہم دین سنیں، دین سیکھیں اور اللہ والوں کا دیدار کریں۔ اب اللہ نے کیا پیغام دیا کہ اے ایمان والو، تو اس تمام کمپنی کو نکال دیا، دوسری کمپنی کو لے لیا۔ جو ایمان والا ہے ان سے خطاب ہے، جو ایمان سے خالی ہے اس سے کوئی تعلق نہیں، اللہ کا بھی کوئی تعلق نہیں۔ اللہ قرآن میں کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا کونوا مع الصادقین، اے لوگو تم رب سے ڈرو اور اس نیک کمپنی کے ساتھ ہو جاؤ۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اپنے رب سے ڈرتے رہو اور اچھوں کا دامن پکڑے رہو۔ اچھوں کا دامن پکڑنا، اچھوں کے ساتھ بیٹھنا، اچھوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا عبادت ہے۔ یک زمانہ صحبت با اولیاء، بہتر ساتھ بیریا، ایک لمحے کی اللہ والوں کی صحبت، ایک لمحے کی اللہ والوں کی محفل میں بیٹھنا 100 سال کی عبادت سے بہتر ہے۔ ایک مولانا تھے بہت بڑے، علم کے پہاڑ، علم کے پہاڑ، آج وہ ولی ہیں، مگر اس کو اپنے علم پہ ناز تھا۔ تو پتہ نہیں کہ یہ ولیوں کی نظر کیا ہے، اللہ والوں کی نظر کیا ہے۔
पीरी मुरीदी में कितनी हिकमत पोशीदा है। वो दर्स दे रहा था मंतिक व फलसफे का, एक मस्त फकीर आपकी तरह आया, बिखरे हुए बाल, कशीदा कामत, ताबिंदा पेशानी और दाढ़ी मुंतशिर, समझा कोई मांगने वाला फकीर होगा। घूमते घूमते इधर आया अजमेर से, वहां की चुपचाप बैठ गया। आपकी तरह जैसे बैठे थे वो भी महफिल थी, वो किनारे पे बैठा। मौली साहब दर्स दे रहे, फकीर को थोड़ा जलाल आया कि मेरी कदर की, न यूं का अखलाकन कि आप बुजुर्ग आदमी थोड़े आगे आकर के बैठो, ये भी अखलाक है ना। मगर कभी कभी आदमी हाई साहब फिसल जाता है, और यही इंसान का तकाजा है। इंसान उसे कहते हैं जो फिसले, फरिश्ता कभी फिसल नहीं सकता है, इंसान ही तो फिसलता है। यहां हमारा मौलाना फिसल गए। अगर 2 मिनट कहते बाबा थोड़ा आगे आओ तो इज्जत बढ़ जाती, खेल खत्म नहीं होता। मगर ये नहीं कहा, ये बीमारी है गुरूर की। गुरूर खुदा को पसंद नहीं, नोट कर लेना। जितना झुकोगे उतना अल्लाह उठाएगा। मन तस्लिम मन असलिम तस्लिम, जो झुकता चला जाएगा वही बढ़ता चला जाएगा, और जो अकड़ गया वो तबाह हो गया। तकब्बुर अज़ाज़िल रा ख्वार करद, बजिंदान लानत गिरफ्तार करद। 6 लाख बरस इबादत की, 6000 बरस नहीं, 6 लाख बरस कौन इबादत करेगा भाई साहब, आप गौर करो। इतनी बेटा इबादत की, मगर अकड़ खान बन गया तो बेड़ा गर्क हो गया, इबलीस बन गया। इतना बड़ा मौलवी, इतना बड़ा आबिद, शैतान बन गया। क्यों? अकड़ खां बन गया। अगर झुक जाता तो आदम अलैहिस्सलाम की लिस्ट में आ जाता। नबी झुक गए तो नबियों के बाप बन गए, और खान बहादुर अकड़ गया तो शैतान का सरदार बन गया। अकड़ना बंद कर दो, झुकना सीखो। बाप की अदब, बाप का एहतराम, माँ का एहतराम, चाचे का, दादे का, नाने का, जी नहीं, बड़ों का, हर का अदब। आपके पैगंबर ने फरमाया मल्लम यारम सगीरना वलम युअक्किर कबीरना फलैस से मिन्ना। ए दुनिया वालों, जो छोटों पे शफकत नहीं करता, अपने से बड़े की इज्जत नहीं करता, वो मेरा गुलाम नहीं है, वो शैतान का गुलाम है। कसे बाशद बड़ा है, हमें उसका। आप अगर चाहे मुफ्ती साहब में कल बुढ़ा बन के इज्जत पाऊं तो आप बुजुर्गों का अदब करो, बुजुर्गों का एहतराम करो, मस्जिद का एहतराम करो, कुरान का एहतराम करो, अपने बड़े भाई बहन का जितना अदब आप इस वक्त करेंगे, आपके बुढ़ापे में आने वाली नस्ल आपका अदब और एहतराम करेगी। ये इस्लाम की तालीम। वो खान साहब थोड़े बहक गए तो फकीर वहां बैठा था, फकीर को आ गया जलाल। उसने पूछा ई चीज मुफ्ती मौलाना साहब से, हजरत ये क्या है? तो मौलाना साहब की शानदार लाइब्रेरी थी, उसमें नाया मंतिक व फलसफे की, रियाजी की किताबें थी। तो मौली साहब को कहना चाहिए था हजरत आप फकीर आदमी हो, आप दुआ दो, आपका काम क्या है कि मुल्ला हसन क्या है, मुल्ला जलाल क्या है। मगर मौली साहब थोड़ी दूसरी लाइन में थे। कहा कार शुमारे बदानी कहीं चीज, बाबा तुम्हारा काम नहीं है कि किताब कौन सी है, किस फन की किताब है, तेरा काम नहीं है। कहना था, फकीर के बदन में आग लग गई। फकीर तो सबका बाप होता है, सबका उस्ताद होता है, मौलवी तो उनका गुलाम होता है। फकीर को आया जलाल, ये उठा के निगाह डाली तो पूरी लाइब्रेरी में आग के शोले भड़क उठे, सब किताबें नजर आती। मौली साहब की आंखों में आंसू आ गए, चीख निकल गई कि मेरी उम्र भर की कमाई को फकीर ने खाक में मिला दिया 1 सेकंड में। तड़प के पूछा हजरत ही चीज ये क्या है? आग। कहीं तू हम नमेदानी के ही किस? अरे वो मैं नहीं जानता हूं तो मौलाना तू भी नहीं जानता ये आग कहां से आ रही है। खासा ने खुदा नबाशंद वलीकिन दा खुदा जुदा नबाशंद। अल्लाह के वली रब नहीं है मगर रब की रहमत से जुदा नहीं है। हम वली को खुदा नहीं कहते, खुदा वली नेक बंदा है, अल्लाह का बंदा है, कमजोर है, आजिज है, मगर स्पेशल मॉडल है। दुकानदार क्या करता है, बढ़िया जो कपड़ा होता है यूं लड़का दे, थर्ड क्लास का अंदर रखता है, और मेरी दुकान देखो। तो जैसे स्पेशल कपड़ा देख के सब दुकान में आएंगे। रब ने कह दिया तुम कुछ भी करो, ये स्पेशल मॉडल है। जो तुरबत ख्वाजा पे गया उसका बेड़ा पार हो गया। सुभान अल्लाह। ताकि तुम्हें पता चले कि वली क्या है, वली के दरबार में क्या है, ये वली कैसे बनता है। ये वली कोई लाल पीले कपड़े करने से नहीं बनता है, कलेजा जलता है, खाक होता है, तब विलायत का ताज मिलता है। मिटा दो अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहो कि खाक के दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार होता है। जब दाना मिट्टी में मिलता है तो शहनाबाद के जंगल को चमन कर देता है। जो मिट्टी में मिला वो सरदार बन गया। मुफ्ती साहब खड़े हैं, हाजी साहब खड़े हैं, दुनिया खड़ी, क्या कर रहे हो हजरत? काम सिरटे काट रहे हैं,
खेत को गा के ठीक कर रहे हैं, तो हम सब अदब से खड़े, क्योंकि वो रिज़्क अल्लाह का है। जमीन का कलेजा शक करके उसने कहा, सुन जी मुफ्ती साहब, मैं झुका तो आज तुम मेरे आगे झुक रहे हो, अब हम झुक झुक के उसको काट रहे, चाहे मुफ्ती साहब और चाहे शहनशाह हो, अगर आप काटेंगे तो झुकना पड़ेगा। वो झुकता चला गया तो उसको अल्लाह ने उठा दिया, वो जब उठ गया तो उसको मौलवी साहब झुकने पर मजबूर हो गए, मुफ्ती साहब झुकने पे, हाजी साहब झुकने पे। अगर आप ये चाहते हैं कि दुनिया हमारे आगे झुके तो ख्वाजा अजमेर को देख लो, उनकी चौखट को देखो, वो झुकते चले गए, रब उसको उठाता चला गया, इतना उठाया कि आज ये उनकी चौखट पे जो भी आता वो सर झुका के ही जाता। हम इस्लाम को पहचाने, इस्लाम की हकीकत को पहचाने। मौलवी साहब ने कहा था ई चीज कि तू हम नमी दानी की, ये तू भी नहीं जानता, ये आके आई। आग ने जला करके मौलाना साहब की, ओ बेटा ओ टोपी बैठने दे बेटा, तू ये बैठे बुजुर्ग आदमी, ये जल के खाक हो गई। कहा हजरत का तू नहीं जानता ये आग कहां से आई है, किताबें जलने दे। किताबें जल गई, मौलवी साहब के आंसू छलक पड़े, चीखने, उनके जितने शागिर्द बैठे थे वो तड़प गए, पूरी उम्र भर की कमाई खाक में मिल गई। ये है आना के खाकरा बनजर कीमिया कनद, जिनकी नजर बेमिसाल होती है, वो मिट्टी पे डालता है तो मिट्टी को कीमिया बना दे, सुभान अल्लाह, मिट्टी को सोना बना। ख्वाजा की नजर जोगी पे पड़ी तो वलियों का दोस्त बना दिया, सुभान अल्लाह, वलियों का आका बना दिया। नजर जिंजी कीमिया सोना कंजे वट। ये फकीर लाहौर में रहते थे, अल्लाह के वली थे। अभी बात में इसको पूरी करता हूं, क्या कर रहा था, किसका जिक्र चल रहा है? हाँ जी, हाँ क्या, मौलाना रूमी का। अब रूमी की तरफ वापिस आता हूं। वो फकीर देखा तो एक गए कीमियागर भाई साहब वो होते हैं जिनके पास पत्थर होता है पारस, पारस को अगर आप टच कर दो तो हिमालय पहाड़ पूरा सोना बन जाएगा। मगर इसके जानकार बहुत लाखों में करोड़ों में एक मिलता है। वो फकीर कामिल था, वो कीमियागर, उसके पास कीमिया था, दुनिया घूमता था। देखा कि फकीर का लंगर चल रहा है, दुनिया आ रही है, सबको खिला रहे हैं, अल्लाह की मखलूक को फैज दे रहा है, मगर फकीर गरीब है, कभी दलिया कभी दाल कभी क्या। तो फकीर साहब जा रहे थे पेशाब करने, तो उसने कहा मैं सबके सामने बात नहीं करूंगा, अकेले में करूंगा। वो गेला उनके पीछे चला। फकीर साहब के हाथ में एक पत्थर था, मिट्टी थी, उसको पंजाबी में सिंधी में वट कहते हैं। क्या कहते हैं? वट। अपने पेशाब करके बदन को साफ करते हैं फिर पानी से। तो ये बुजुर्गों की सरकार की सुन्नत है कि इस पेशाब करो तो पहले पत्थर से बदन को साफ करो फिर पानी यूज करो, ये सुन्नत है। तो उसके पास पत्थर था संजा का, तो उसने कहा हजरत ई बगीर सरकार ये ले। कहा बेटा ई चीज? कहा हजरत ये पत्थर, हाँ ये पत्थर है, कीमियागर है, ये पारस है, ये इतनी खूबी का हामिल है कि आपके यहाँ लंगर चलता है, अल्लाह की मखलूक फैज पाती है, दुनिया भर के लोग आते हैं, दिन भर आपका लंगर चलता है। हजरत पत्थर को रखो और जब आपके लिए जरूरत पड़े तो इसको पत्थर से टच करना तो पूरा पत्थर सोना बन जाएगा, एक साल भर का खर्चा निकल आएगा। फकीर को आया जलाल, वो हाथ में क्या था, पेशाब करके वापिस आ रहा था तो बट थी, आपने उसके जलाल में पत्थर को यूं फेंका। हाजी साहब वो पत्थर बढ़ता चला गया, वो जिससे टच होता चला गया सबको सोना बनाता चला गया, सब सोना बन गया। देखा तो पूरा जंगल सोना। तब उसने कहा हजरत में कहा बेटा नजर जिंजी कीमिया सोना कंजे बट, अरे तू क्या पारस ले मुझे पढ़ाता है। फकीर की नजर कीमिया है तो जिस पे पड़ जाती है तो वो पारस तो बेमिसाल है। पेशाब सुखाने का पत्थर वो अगर फकीर डाल दे तो हिमालय को सोना बना दे। आसान खुदा खुदा नबाशन वली किन्जा खुदा जुदा नबाशन। अल्लाह के वली खुदा तो नहीं है मगर मेरे प्यारे रब से जुदा भी। हम इसलिए फकीरों से मोहब्बत करते, आला हजरत के मिशन से मोहब्बत करते हैं। आला हजरत ने हमें पैगाम दिया पे गुलाम जो मिलेगा वो फकीरों की सोहबत में मिलेगा, मुर्शिद की सोहबत में मिलेगा, अल्लाह वालों की निशस्त में मिलेगा। आप अगर पत्थर से टच हो जाएंगे तो पत्थर भी तुम्हें सलाम करेगा, मगर जिगर तो पैदा करो, इश्क तो पैदा करो। ये सबक हमें आला हजरत के दर से मिला कि जिनका शहजादा नवासा पर नवासा आज आपके सामने आ रहे हैं, जिनकी आप शक्ल देखो, जिंदगी देखो, अमल देखो, ताकि अल्लाह वाले की निशानी ये है। बुजुर्गों ने कहा नजर आना के खाकरा बनजर कीमिया कुनद। पूछा हजरत वली किसको कहते हैं? कहा बेटा वली उसे कहते हैं कि जिसकी नजर में इतनी बिजलियां होती है कि वो पत्थर पे डाले, मिट्टी पे डाले तो मिट्टी को सोना बना दे।
उसी को वली कहते हैं। अब अल्लामा रूमी तड़प गया, लाइब्रेरी जल गई, जाकर फकीर के पैरों, बाबा तुमने क्या कर दिया, उम्र भर की कमाई पे पानी फेर दिया, पता चला इल्म और है और फकीर की नजर। बेशक इल्म अच्छा, इल्म दरिया, इल्म नूर, इल्म ताज, इल्म तख्त, इल्म सब कुछ है, मगर उसके लिए जमीन ताज हो, तख्त हो तो बेटा फर्श तो चाहिए। आप ताज को कहा, ये ताज तुमने बनाया तो नीचे गरीब जमीन झुकी बैठी है, तो मौलाना शाही ठाड़ते बैठे, अगर जमीन हटा तो शहीद हो जाएंगे, कहां जमीन रहेगी। तो पता चला कि सब तख्त ताज इल्म है, मगर इल्म के लिए तख्त ताज जमीन चाहिए। उस जमीन का नाम है मुर्शिद की नजर, उसका नाम है वली की नजर, उसका नाम है अल्लाह वालों की नजर, अल्लाह वालों की सोहबत, अल्लाह वालों का कुर्ब। उनके कुर्ब में आप रहेंगे तो आपका तख्त हमेशा सलामत रहेगा। ये बहुत बड़े हमारे मौलाना थे, इमाम राजी उनका नाम था, हदीस के इमाम, तफसीर के इमाम। उस दौर में ऐसा इमाम नहीं था। खुदा की कुदरत, उनको पता चला कि यार आखिरी वक्त में शैतान आता है और शैतान आकर के बहकाता है, तो मेरा ईमान के खतरे में तो नहीं चला जाए, मुझे बहका देगा। उस वक्त इंसान का दिमाग माऊफ हो जाता है। तो उसने दलाइल लिखे, किताब लिखी कि खुदा एक, रब एक, उसकी ये दलील, उसकी ये दलील, उसकी ये दलील, उसकी ऐसी करके 360, कितनी जोर से बोलो, 360 बेटा, 360 दलाइल लिखी। सबूत, दलाइल के माना दलील, सबूत, ये दलील, ये दलील, ये दलील, ये दलील। खुदा की कुदरत, आखिरी वक्त आ गया। जब मौलाना का आखिरी वक्त आया तो शैतान आ गया, कहा कि ये मौलाना कैसे मिजाज शरीफ है, बहुत दिल्ली में तूने तबलीग किया, बताइए तेरा रब कौन है, कि मेरा रब एक है। का सबूत, का ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। वो शैतान भी कोई कम पढ़ने का थोड़ी था। ये बेचारे मौलवी इधर उधर की बातें, इनको पता है कि शैतान फरिश्तों का उस्ताद था। किसका उस्ताद था? अब गौर करो कितना बड़ा इल्म उसके पास था, मगर उसके घमंड ने उसको बर्बाद कर दिया, उसके गुरूर ने उसको बर्बाद कर दिया। अब वो दलील देते चले गए, ये दलील तोड़ते चले गए, देते चले गए, ये तोड़ते चले गए, देते चले गए, ये इसको मांग करते। 360 दलाइल शैतान ने तोड़ दिए। इतना बड़ा इमाम दुनिया का शैतान के सामने तिफल मकतब, मदरसे का बच्चा होगा, सब दलीलें तोड़ दी। तो मुफ्ती साहब को पसीना आ गया, अब तो मेरा हाथ खाली है, अब शैतान मेरे ईमान को बर्बाद कर देगा। इतने में उनके पीर साहब हजारों मील दूर वुजू फरमा रहे थे। क्या कर रहे थे, जोर से बोलो। हजरत गुआ के नजमुद्दीन कुबरा अलैहि रहमा, अल्लाह के वली, ये है मुर्शिद, ये है पीरी मुरीदी। वो वुजू कर रहे थे, वुजू करते करते अल्लाह ने उनको इल्म अता किया, जिसको कश्फ कहते। कश्फ से देखा कि मेरा मुरीद फंस गया है और शैतान उसके ईमान को सल्ब करना चाहता है, ईमान को तबाह करना चाहता है। तो वुजू करते हुए चिल्लू भरा था पीने, वो कुल्ले के लिए उसने चिल्लू को यूं फेंका। वो चिल्लू हाजी साहब हजारों मील चला और मौलाना के पेशाने पे आके लगा। ठंडक महसूस हुई। कहा मौलाना क्या करता है कि ये दलील आवे, इनको कह दे कि रब के लिए किसी दलील की जरूरत नहीं, मैं बगैर दलील के खुदा को एक मानता हूँ। अल्लाह के लिए क्या आफ्ताब दलील है, आफ्ताब बस सूरज का निकलना सूरज का सबूत है। कौन बुद्धू कहेगा मुफ्ती साहब सूरज का, चांद का भाई चांद सामने खड़ा है, चांद की क्या दलील है। तो अल्लाह के लिए किस दलील की जरूरत है, कह दे कि मेरे रब को बगैर दलील के एक मानता हूँ। शैतान को पसीना आ गया, कहा भाई मौलाना पीर ने बचा दिया। किसने बचाया? ये है पीर। अगर पीर ने होता तो अपनी कपड़ी में मोती के साथ तुझे भी लेके जाता, मगर तुझे पीर ने बचा दिया। इसलिए मुर्शिद की जरूरत है। मुर्शिद कामिल हो, उसकी नजर में तासीर, उसकी जुबान में तासीर, उसकी रफ्तार में तासीर, उसके गुफ्तार में तासीर, वही पीर होता है। तो हजरत असद मियाँ साहब तिबला अजरी मियाँ के साहबजादे आपके लिए जलवे पार होने वाले, आप उनका दीदार करें, उनकी छोटी मोटी थोड़ी सी गुफ्तगू सुने, फिर जो हमारे अजीज भाई सिलसिले में दाखिल होना चाहें वो उनकी सिलसिले में दाखिल। क्योंकि मेरी तरह सुरमा लगा के आने वाले कई पीर, मैं भी पीरी मुरीदी करता हूं, मगर हमारी पीरी मुरीदी लालच की है और उनकी पूरी मुरीदी नजात वाली है। हमारे पीर कहते मुफ्ती साहब ये मालदार दिरमुम साहब कितने, तो मैं इनकी जीवदूरी करूंगा, मेरा मुरीद बन जाए 10 रुपए मिलेगा। बेड़ा इन पीरों ने गर्क कर दिया है।
اور میرے بیٹے خود تو زیرو ہیں، دوسروں کے مرید پیر بن رہے ہیں. ان پیروں کو چھوڑو، پیر اس کو اپناؤ کہ جن کی شکل دیکھو تو خدا یاد آ جائے. کسی بزرگ نے پوچھا حضرت ولی کی پہچان کیا؟ کہا بیٹا ان کو دے کر کے رب کا عشق پیدا ہو جائے وہی ولی ہے، وہ پیری مریدی کے لائق، وہ آ رہے ہیں. اس لیے آپ جمے رہو. میں تو ابھی وہاں تقریر کرے، میرا پسینہ بھی نہیں سوکھا یار، ابھی گیلا ہے کپڑا. وہاں تقریر کر کے آیا ہوں، پھر جاؤں گا. پھر کوئی عمر تو بچہ تو ہو نہیں، عمر میری بھی تمہاری طرح ادھر ادھر گزر گئی بیچاری. اس لیے اور صبح ہمارا امتحان ہے، مجھے بھاگ کے بچوں کا امتحان بھی لینا، اس کو سنبھالنا. اس لیے میں چاہتا ہوں میں فیلڈ اتنا اپن کھیت کرتے ہیں تو پہلے کیا کرتے ہیں تبھی دیتے ہیں. کیا کہتے ہیں مولانا؟ تم تبھی کہتے ہو، کچھ اور کہتے ہو؟ سوڑ ڈال کے بیٹا پہلے اپنے زمین کو ہموار کرتے ہیں، خالی تبھی دیتے ہیں. پھر بیج ڈالو تو بیڑا پار ہو جائے گا، اناج نکل جائے گا. کیونکہ گھاس باس سب ختم ہو گئی، تو میں تو تبھی دینے کے لیے آیا ہوں. بیج وہی بزرگ بوئیں گے، سمجھے، تاکہ زمین ہماری دل کی صاف ہو جائے. اب پیر بیج بوئے گا تو چمن بن جائے گا. گلستان سبحان اللہ، سبحان شہر آباد چمن بن جائے گا. اس لیے جمے رہو. میں عرض کر رہا تھا، رومی نے کہا حضرت مجھے دے دو. کہا بیٹا تو نے یہ کیسے کہا کہ تو نہیں جانتا یہ کتابیں کیا ہے؟ اتنا غرور اللہ کو زیب دیتا ہے. بندہ پانی کا قطرہ، وہ غرور کرتا ہے کہ میں بڑا ہوں. جس نے اپنے کو بڑا سمجھا وہ شیطان بن گیا، اور جو جھک گیا وہ نبیوں کا آقا بن گیا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. بس دیوانہ بنے. مولوی صاحب نے سب چھوڑ دیا. کہا حضرت میں آپ کا مرید بنوں گا. نہیں بیٹا فقیر کے پاس کیا ہے؟ کہا نہیں حضرت میں تو آپ کا مرید بنوں گا. چمٹ گیا. سب کتابوں کو سلام. اب دادا کو پکڑ لیا. روتے روتے مفتی فقیر کو رحم آ گیا. ان کا نام شمس تبریزی رحمت اللہ علیہ تھا، اللہ کا ولی جس نے اپنی چمڑی اتروا دی تھی عشق الہی میں. کہا ٹھیک میرے ساتھ رہو، جب جی چاہے گا جب مرید بناؤں گا. جب پہلے والا سب علم بھلا دیا، کب کچھ یاد ہے؟ شرح جامی ملا حسن پسند. کہا حضور کچھ بھی یاد نہیں. کہا ادھر آ جا. قریب بلایا، سینے سے لگایا، اتنا دیا کہ قیامت تک بھر دیا. نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی. قسمت بدلنا بندے کا کام نہیں، قسمت بدلنا رب کا کام ہے، یا اس کے کرم سے رب کا ولی بدلتا ہے. آیا تھا جوگی جے پال جوگی بن کے، اور جا رہا ہے ولیوں کا دوست بن کے. نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر. یہ ولی کی نظر ہے، یہ ولی کی شان ہے. لہذا علامہ رومی علیہ رحمہ ان کے مرید بن گئے. کئی سال فقیری میں رہے. پھر اللہ کے ولی نے ان کو علم لدنی دیا. اتنا علم لدنی دیا حاجی صاحب کہ آج علامہ رومی کی قبر پہ 24 گھنٹے میلہ لگا رہتا ہے. جو جاتا ہے اس کی مراد کو علم کا پہاڑ تھا، اور پھر ولایت ملی. ایک سونا اور پھر اوپر چمک مل جائے تو سونے کا کیا کہنا. تو سونا تو تھا، پھر اوپر فقیر نے چمک دے دی. تو پتا چلا علم بیٹا کتنا پڑھو، جب تک کہ مرشد کی نظر نہیں ملے گی علم کبھی نکھار پیدا نہیں کرے گا. اس لیے اچھے مرید کو، مرشد کو تلاش کرنا. مرشد کے دامن سے چمٹیں گے تب جا کر کے زندگی کا مشن پورا ہوگا، بغیر ان کی چمٹے ہوئے پورا نہیں ہوگا. آپ دیکھیے ایک اللہ کا نیک بندہ تھا، بادشاہ تھا، مگر وہ ملک کی خدمت کرنا آپ کی کرتے کرتے بھول گیا. نماز روزے سے غافل ہو گیا. شیطان زندہ، وہ بگاڑنے بھی تو لائے. آج بھی ہمارے کئی بھائی بگڑ رہے ہیں، کبھی ادھر کبھی ادھر. ان کو شیطان تو زندہ ہے، وہ اپنا کام کرے گا. یہ بزرگ رات کو سو گیا تو اس کے محل پہ کھٹ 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 کی آواز آئی. تو بادشاہ نے پوچھا من علی فوق، ابے چھت پہ کون ہے؟ تو اوپر سے آواز حضرت میں مسافر ہوں. اس کی زبان میں کہا انا مسافر، میں مسافر ہوں. ماذا تستطيع ماذا تلتمس، کیا جستجو کرتا ہے، کیا تلاش کرتا ہے؟ تو کہا میرے شاہی تخت پہ محل میں تو کیا ڈھونڈ رہا ہے؟ کہا حضرت میرا اونٹ گم گیا. وہاں اونٹ کھاٹو کے پاس گم گیا، اس کی تلاش میں آیا ہوں. کارے نادان، کھاٹو کا اونٹ کبھی یا شاہی محل پہ ملے گا؟ یہی کہا اونٹ تلاش، اونٹ ادھر شاہی محل. کہا سرکار کھاٹو والا اونٹ شاہی محل پہ نہیں مل سکتا تو نرم بسترے پہ سونے سے خدا بھی نہیں مل سکتا ہے. ایسے خدا ملے گا؟ عبادت نہیں، ریاضت نہیں، طلب نہیں، سوز نہیں، گداز نہیں، تو واقعی دین ولایت کہاں سے ملے گی، ایمان کہاں سے ملے گا؟ اور فقیر کے دل میں جیسے کسی نے انجیکشن لگا دیا. طلب کی بادشاہ اٹھا، وضو کیا پہلی مرتبہ، نماز پڑھی.
इंजेक्शन बढ़िया था, बुखार सब उतर गया, 40-50 साल का। नमाज पढ़ते पढ़ते सुबह को दरबार सजा, जैसे आपका दरबार है ऐसे दरबार सजा, हजारों लोग आए तो बादशाह तख्त पे बैठा है, एक नूरानी शक्ल का फकीर आया। देखो ये सब फकीर थे मगर इल्म के बादशाह थे। हम फकीरों को कमजोर नहीं समझे, पता नहीं कौन गुदड़ी में लाल है। वो मेन गेट में तो पुलिस वाले ने कहा ठहर, कफ ठहर जा। कहा बाबा मैं मुसाफिर हूं, थका हुआ, इस महल में आराम करूंगा। कहा अल्लाह का बंदा ये कोई महल मुसाफिर खाना है क्या? तो कहा फिर क्या है? कहा ये शाही महल है, बादशाह का महल है। कहा मन खाना कबल ज़ालिक, इसमें कौन था? कहा इस बादशाह का दादा था। कहा वो कहां गया? कि कब्रिस्तान चला गया। उसके बाद कौन? कि इसका बाप था, वो कहां गया? कि कब्रिस्तान चला गया। उसके बाद कौन है? कि ये बादशाह है। तो कहा वो दादा कहां गया, बाप कहां गया? अरे नादान, जो कमरा खाली करके चला जाए उसी को मुसाफिर खाना कहते। वही तो है। आज आप हैं, कल मैं हूं, परसों मौलाना है, तरसों दीन मोहम्मद हजरत में मुसाफिर खाने गया था, आपका कमरा देखा, इसी का नाम तो मुसाफिर खाना है। कल दादा था, परदादा था, सब कब्रिस्तान में जाके सो गए, कल ये बादशाह भी जाके कब्रिस्तान में सोएगा, इसलिए तो मैं इसको मुसाफिर खाना कहता हूं। बादशाह ने देख लिया तो कहा इसको आने दो। करीब आया, पुलिस वाला डर गया, भी बादशाह बुला रहा। बादशाह को रात इंजेक्शन लग चुका था, वो करीब आया। कुजा में रवि, बादशाह ने कहा हजरत कहां जा रहे हो? कहा इस्तराहत में जोयम, इस्तराहत में जोयम। हजरत मैं थक गया हूं, थोड़ा सा आराम करना चाहता हूं। कुजा इस्तराहत में जोई, कहां आराम? कहा ये मुसाफिर खाना। ये मुसाफिर खाना? कहा ये महल मनस्त, कसरे मनस्त। हजरत ये मुसाफिर खाना नहीं, मेरा महल है। कि पेश तू कुजा भूत, तेरे पहले कौन था? कि पिदरम व पिदरम बूदम, मेरा दादा था। कहा उससे पहले कि मेरा वालिद था, उससे पहले कि मेरा फला था। वो कुजा रफ्तन, वो सब कहां गए? वो सब कब्रिस्तान चले गए। कहा नादान बादशाह, इसी को मुसाफिर खाना कहते हैं। एक आए, दूसरा चला जाए, वो आए, तीसरा चला जाए, खाली करके जाए, उसी को मुसाफिर। उसने ऐसे दर्द के अंदाज में अपनी गुफ्तगू की कि बादशाह का दिल दहल गया, आंखें छलक गई। फौरन का तखलिया में जोयम, तनाही चाहता हूं। दरबार उठ गया, दरबार बर्खास्त। बादशाह अंदर गया, गुस्ल किया, कपड़े बदले, सादा कपड़ा पहना, दिन इबादत में गुजारा। रात आई, थोड़ा सा खाना खाया, सो गया। जब सब घर वाले सो गए तो बादशाह उठा, गुदड़ी ली, मोटा लिया, लोटा लिया, मुसल्ला लिया, जाए नमाज वगैरह जरूरियात की चीजें ली, चुपचाप निकल गया। कहा अल्लाह तू इसकी हिफाजत। निकल गया। सुबह उठा तो रो पीट के थक गए कि बादशाह का कोई पता नहीं। अब उसने क्या किया देखो, अल्लाह वालों की शान। उसने कसम खाई कि मैं जुर्म तो बहुत बड़ा मुजरिम हूं, अब मैं पैदल हज करूंगा। क्या करूंगा? पैदल। काबा जा करके सच्ची तौबा करूंगा, तब अल्लाह मेरी तौबा कबूल करेगा। अब पैदल चला तो आपने देखा कि नेक बंदा जा रहा है, आप साथ हो गए। हाजी इकबाल हो गया, हाजी अकरम हो गया, आता हूं, मेरा हबीब इधर चले गए। साहबा को डर हुआ कि दुश्मनों का इलाका है, कोई अल्लाह के नबी को जंग तकलीफ ना पहुंचा दे। 2-3 साहबा दौड़े दौड़े पीछे गए। 10 मिनट के बाद तो देखा कि अल्लाह के नबी की लकड़ियां जमा करके अपनी चादर मुबारक अपनी चादर में समेट के कांधे पे रख के लेके आ रहा है। साहबा की चीख निकल गई, या रसूल अल्लाह माजा, कहा रसूल अल्लाह, यही तो नबी की आदा होती है। तुम जो काम करोगे वो काम मैं करूंगा, तब मेरे गुलामों को काम करने का सलीका आएगा। मुझे अल्लाह ने बड़ा किया है, मैं तुमको बराबर समझूंगा, तब मेरा इस्लाम जवान होगा। जो अपने को बड़ा समझता है वो कभी इस्लाम की खिदमत नहीं कर सकता, जो अपने को छोटा समझता है वही इस्लाम को उरूज अता कर सकता है। मेरा रसूल
جن کے قدموں کو فرشتے ترسے سلام کر چومنے کے لیے وہ لکڑیاں کی بھاری اٹھا کے لا رہا ہے تاکہ تم یہ محسوس نہ کرو ہم چھوٹے ہیں، رسول بڑا نہیں، محبوب تمہارا آقا ہے، تمہارا دوست ہے، اللہ نے ان کو عظمتی دی ہے۔ میں تمہاری طرح کام کروں گا تو تمہارا کل جو حاکم بنے گا اس کو یاد آئے گا کہ اللہ کے نبی نے بھی لکڑیاں جمع کی تو میں بھی اپنے بھائیوں کا ہاتھ بڑھاؤں گا، سبحان، میں بھی ان کا ہاتھ بٹاؤں گا، میں بھی ساتھ کام کروں گا، تب محبت کا رشتہ مضبوط ہوگا اور مل کر کے ہم اپنے مقصد میں کام ہے۔ اگر میں نے اپنے کو بڑا سمجھا تو ہمارا باپ بھی خدمت نہیں کرے گا، ڈوب جائیں گے، کوئی پناہ دینے والا۔ ہم جتنی اپنے بھائیوں کو بڑا سمجھیں گے، خود کو چھوٹا سمجھیں گے، دوسرے کو عزت دیں گے، اپنی عزت کو پستی میں رکھیں گے، تب دنیا ہم کو سر پہ بٹھائے گی، تب ہمیں اسلم تسلم، آقا کا اے بندہ تو جھکتا چلا جا، رب تجھ کو بڑھاتا چلا جائے گا، جتنا تو جھکے گا رب بڑھائے گا۔ علماء کا کردار دیکھو، اللہ والوں کی شان دیکھو۔ اب وہ اللہ کا ولی فقیر سے کہا بابا بتا کعبہ کو جا رفت، اس نے پہچان لیا کہ تو کتے پال چاہے گدھے پال، میں تجھے جانتا ہوں تو رب کا ولی ہے۔ اور یہ دونوں دنیا سے چھپنے کے لیے یہ زندگی کا نیا رخ اپنا، لوگ یار کتوں کسی کھیل رہا ہے، پتہ نہیں کیسا پھکڑ ہے، لوگ تجھے نفرت کریں، نفرت کے لیے تو کتوں کو پالتا ہے، ورنہ تو اللہ کی بارگاہ میں سرداروں کا سردار ہے۔ فقیر سمجھ گیا کہ یہ کامل ہے۔ کہا بابا رابیہ بصریہ برائے طواف میں آید ازو استقبالش کردہ رفتہ است۔ رابیہ بصریہ کعبے کا طواف کرنے آ رہی ہے، اللہ نے کہا اے کعبہ دنیا تیرا طواف کرتی ہے، تو میری رابیہ کا عزت کرے گا، رابیہ کا طواف۔ اے فقیر کعبہ چلا گیا ہے رابیہ کا استقبال کرنے کے لیے، رابیہ کا ایک بندی اس عظمت کی مالک۔ اب میں آپ سے پوچھوں گا کہ یہ رتبہ کیسے ملا؟ ولایت مولانا کا ٹھیکہ نہیں ہے، بندے کا ٹھیکہ نہیں، رب چاہے تو چھوٹی بچی کو بھی عظمتوں کا حامل بنا سکتا ہے، پیا چاہے وہ سہاگن ہے، ہم چاہیں وہ سہاگن نہیں۔ اب جناب والا کہاں سے آ رہی کہ ادھر سے آ رہی ہے۔ اب وہ اللہ جس کا نام تھا حضرت شہنشاہ بلخ ابراہیم ادہم علیہ الرحمہ، بلخ ایک مشہور شہر ہے اپنے دلی لاہور کی طرح، جو جا کر رشیا کے بارڈر پہ، وہاں کا وہ بادشاہ تھا۔ ابراہیم ادم علیہ الرحمہ نے جوتی اٹھائی اور یوں چلا بصرے کی طرف، راستے میں دیکھا کہ رابعہ بصریہ کا قافلہ آ رہا ہے اور آپ کے مرید، آپ کے خادم آپ کے ساتھ ہیں، اور کعبۃ اللہ اوپر جو ہے ان کا استقبال کر رہا ہے۔ اللہ کے ولی کی آنکھوں میں آنسو آگے، مولا میں نے تخت چھوڑا، تاج چھوڑا، بادشاہی چھوڑی، جوگی بن کے تیرے در پہ آیا، کعبہ تیرا میرے سامنے نہیں آیا، بڑھیا کے سامنے چلا گیا، اس میں کیا کمال ہے جو کعبہ ان کا استقبال کر رہا ہے، خیر مقدم کر رہا ہے۔ اب اس نے ولی نے دیکھو، ولایت اس کو کہتے ہیں، اللہ کے ولی نے دیکھا تو بزرگ بڑھیا ایک چھوٹے سے جانور پر سوار ہو کر آ رہی ہے، تو کہا ولی نے جاؤ رابعہ سے کہہ دو، صاحب یہاں تشریف لائی یونس صاحب، رابعہ سے کہو کہ ابراہیم ادم آپ سے ملاقات کرنا چاہتا ہے۔ تو ابراہیم ادم کا نام مشہور تھا کہ دنیا کا ٹاپ بادشاہ تھا، وہ بادشاہ یہاں آ کر کے میرا استقبال کرے۔ بندہ گیا کہ اے رابعہ، وہ سامنے فقیر کھڑا ہے، وہ بلخ کا بادشاہ ہے جس کا نام ابراہیم ادم ہے، وہ آپ کے دیدار کے لیے آیا، آپ سے ملاقات کے لیے آیا ہے۔ تو رابعہ نے کہا کہ فقیر سے کہو کہ تو مرد ہے میں عورت ہوں، غیر مرد سے عورت کو بات کرنے کی اسلام کب اجازت دیتا ہے؟ عشق تو دیکھو، اسلام تو دیکھیے کیا زندہ۔ تب رابعہ بصریہ کا پیغام گیا کہ بابا تم مرد ہو، وہ خاتون ہے، اور بے پردہ کوئی مرد کسی خاتون سے گفتگو نہیں کر۔ کہا رابعہ سے کہہ دو کہ ذرا سا اپنے چہرے سے نقاب ہٹا کے آگے منہ کر کے سونگ کہ میرے بدن سے میں دور ہوں مگر میری خوشبو آپ تک آئے گی، دیکھ یہ بدن کیا ہے۔ اب رابعہ نقاب ہٹا کر سونگا تو حضرت نے ہاتھ صرف یوں کیا، ابھی بہت دور ہے، وہ گیٹ پہ یوں ہاتھ کیا تو رابعہ کو محسوس ہوا کہ بھونا ہوا گوشت کی خوشبو آ رہی ہے۔ کہا رابعہ چمے بھی نہیں، رابعہ کیا دیکھا کہ سوختہ گوشت بو میں آیت، جلے ہوئے فقیر بنے گا۔
ऐसे वली बनेगा नहीं। वली बनने के लिए जबर जिगर जलता है। मिटा दो अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहो, कि दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार होता है। जब दाना जमीन की पस्ती में अपने आप को फना करता है, तब जंगल को चमनिस्तान बना देता है। हम अपनी जिंदगी को, अपने वजूद को रब के इश्क में जलाने की कोई, आप खेती करो, व्यापार करो, बिजनेस करो, तिजारत करो, सियासत करो, नो प्रॉब्लम, कोई एतराज नहीं, मगर वफादारी मुस्तफा बन के रहो, अपने मुर्शिद के मिशन पे रहो, अपने रब के मुकद्दस फरमान को मलूज दिल रखो कि मैं नबी का गुलाम हूं। मेरे बाप ने मुझे पाल के जवानी की दहलीज पे खड़ा किया, तो मैं रब की इबादत नहीं करूंगा तो कौन इबादत करेगा। वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदू। अल्लाह ने कहा हबीब आप बता दो कि मैंने इंसान को खेल तमाशे के लिए नहीं पैदा किया, मैंने इंसान को फकत अपनी इबादत और मोहब्बत के लिए पैदा किया। हमारा मिशन ये है। हम मिशन को, जो मिशन को भूल जाता है वो रिटायर होकर के जिल्लत का शिकार होता है। जो मिशन पे कायम रहता है, इज्जत आगे बढ़ के उसको सलाम करती है। राबिया मैं जल चुका हूं अल्लाह के इश्क में। ये खुशबू कबाब की नहीं है, ये फकीर इब्राहिम के जले हुए गोश्त की खुशबू है। जब जल गया तो उसे पर्दा कैसा। सुनो, ये वली है। कोई वली लाल दाढ़ी करने से बन जाएगा, काले पीले कपड़े करने से बन जाएगा, सुरमा लगाने से ही। आजकल मक्कारों ने दुनिया को बर्बाद कर रखा है, इनको वली मत समझो। वली उसे देखो तो रब का इश्क पैदा हो जाए। मुफ्ती साहब चेहरा तो देखो, कितना हसीन चेहरा है, शक्ल तो देखो, हर वक्त अल्लाह का नाम इसकी जबान पे है, कितना पाकीज़ा है। हम कहते हैं हजरत नजर ले लो, का नहीं बेटा मुझे नजर की जरूरत नहीं। इतना बेनियाज होगा वही रब का वली होगा। और मोहताज और लालच वाला कभी वली नहीं बन सकता है। ये अब करीब राबिया ने कहा अब आने दो, अब इनसे पर्दा क्या, ये तो लाश, लाशों से पर्दा नहीं। फकीर इब्राहिम करीब आया तो कहा हजरत सवाल मिदारम, मुझे सिर्फ एक सवाल आपके करना है। तो राबिया ने कहा फरमाओ क्या सवाल है। बाबा बोलो, वो भी वली ये भी वली। तो कहा कि मैं शहनशाह था, बल्ख का बादशाह था, मैंने तख्त और ताज छोड़ा, फकीरी को कलेजे लगाया, जोगी बन के चला, तख्त ताज को सलाम किया, बाल बच्चों को छोड़ा, सोने जवाहिर को छोड़ा, मखमली बिस्तरों को छोड़ा, चटाई पे चला, जमीन पे सोया, खुश्क रोटी तर करके पानी से खाई, 14 साल तकलीफ के जख्म सहते सहते मैं काबे पे पहुंचा तो देखा तो काबा है ही नहीं, काबा गायब। मेरी आंखों में राबिया आंसू आए, मौला मैंने तख्त छोड़ा, ताज छोड़ा, बादशाही छोड़ी, जोगी फकीर बन के तेरे दर पे आया, और कदम कदम पे नफिल पड़े। कितने पड़े, जोर से बोलो। कदम कदम पे 2 नफिल, शाबाश बेटा, कदम कदम पे 2 नफिल कोई इनका अब्बू पड़ेगा, मेरे बेटे बन जाते वली। अरे मुल्लों से कहो कैसे वली नहीं बनोगे, चाहे दिल्ली में घूमो चाहे गंगानगर में घूमो, वली बनने के लिए जिगर को जलाना पड़ता है, तब विलायत मिलती है। कहा मैंने सब कुछ मिटा दिया मगर काबा मेरे सामने नहीं आया, आपके सामने आया। अल्लाह ने कहा जाओ मेरी राबिया का इस्तकबाल करो, उनका वेलकम करो, उनका इस्तकबाल करो। ए राबिया जे कार हाइक नुमाया में कुनी, तू क्या काम करती है कि काबा तेरे पे फिदा, दुनिया काबे की दीवानी। शेरनियाबाद का पठान रहता है तो कहता मौला मुंह मेरा काबे की तरफ, अल्लाह अकबर। कहाँ काबा है, इधर इधर झुका रहे हो जोधपुर की तरफ, और मुंह मेरा काबे की तरफ। मुसलमान दुनिया के किसी कोने में हो, वो सर झुकाता है तो काबे की सिमत झुकाता। दुनिया काबे की दीवानी है और काबा एक बुढ़िया का दीवाना है। ए बुढ़िया, क्या तूने काम किया रब की बंदी कि दुनिया जिस काबे पे फिदा और वो काबा तेरे पे फिदा। राबिया की आंखों में का ये राज अस्त। ओ बादशाह साहब इब्राहिम, ये राज है, इसको रहने दे। का नहीं बंदी बता क्या रहा। कहा तूने सजदे पे भरोसा किया, सुनो तूने सजदों पे भरोसा, सजदा करूं सजदा करूं सजदा करूं, कदम उठा के सजदा, कदम उठा के सजदा, तो लाखों करोड़ों सजदा करके तू काबे पहुंचा। ए इब्राहिम बादशाह, तुझे सजदे पे नाज था, मुझे सजदे पे नाज नहीं था, मुझे अल्लाह वालों की सोहबत पे नाज था। इधर फकीर है, इधर वली है, उधर वली है, उधर वली है। तो मैं चली गई उसकी बाबा में औरत हूं, तेरी खिदमत करने, रोटी पका के खिलाऊंगी, पानी पिलाऊंगी, कपड़े धोऊंगी। तो
ابراہیم تو سجدوں پہ ناز کرتا رہا اور میں اللہ والوں کی خدمت پہ ناز کرتی رہی. مجھے سجدوں سے نہیں ملا ہے, مجھے ان نیک بندوں کی صحبت خدمت کرنے کا یہ انعام ملا. سبحان اللہ سبحان. مٹا دو اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہو کہ دانہ خاک میں مل کر گلے گلزار ہوتا ہے. آپ نفس کو مٹا دو, غرور کو مٹا دو, گھمنڈ کو ان کی گفتگو دیکھو, ان کا پاکیزہ کردار دیکھو, یہ اور ان کے دامن کو چمٹ جاؤ. چونکہ ولی ہوتا ہے. دلی ہمارا لاہور جودھپور کی جیسے کبھی لکھنؤ کی دلی کی ٹکر تھی, ایسے دلی کی لاہور کی ہمیشہ ٹکر رہی. یہ بادشاہوں کا مرکز رہا. اب تو ہم جوتے کھا رہے ہیں, یہ ہماری قسمت ہے, ورنہ کبھی تمہارا دھکا بجتا تھا. آسمان جھک کے تم کو سلام کرتا تھا, دریا کی موجیں تمہارے قدموں کو پیار کرتی تھی. مگر دل جلوں کا حال وہ کیا جانے جن کا دل کبھی جلا نہیں. میری قوم اتنی گر گئی اس کو احساس نہیں کہ جوتے کہاں سے آ رہے. کل جس کے بارے میں لاہور کے اقبال نے کہا تھا, دشت تو دشت ہے دریا بھی نہیں چھوڑے ہم نے, بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. ہماری نا خدائی کی حقیقت کوئی کیا جانے, زمین خوش پہ رکھ کر چلا دی کشتیاں ہم نے. پانی میں کشتی چلانا ہر ہنر مند جانتا ہے, مگر ریت کے ٹیلے پہ کشتی چلانا یہ غلامان مصطفیٰ کا کردار. سبحان اللہ. آج ہم جوتوں کے شکار ہو گئے, قسمت نے ساتھ چھوڑا. ہم تاش کے دیوانے بنے, ہم جوا کے دیوانے بنے, ہم جھگڑوں کے پیکر بنے, ہم اختلاف کے مجسمے بنے. ماں باپ کی توہین کی, استاد کی توہین کی, بزرگوں کا ادب چھوڑا, عزت کے فلسفے کو ترک کیا, تو ہم کسی کے جوتوں کے شکار ہو گئے. آج بھی ہو گر ابراہیم سا ایمان پیدا, آج بھی ہو گر ابراہیم سا ایمان پیدا. آگ کر سکتی ہے انداز گلستاں پیدا. 360 تھے, زور سے بولو, اب آگے مت بولنا. ادھر 360 تھے رب کے کعبے میں, آج پھر وہ کعبہ ہے. ادھر 325 بھی نہیں ہے. تم سدھر جاؤ تو سب نقشہ سدھر جائے گا. تم اسلام سے قریب آؤ, سب زمانہ تمہارا. مگر شرط یہ کہ نمازی بنے, ہم اسلام کی روح کو سمجھیں, ہم اسلام کی حقیقت کو سمجھیں, ہم ایک دوسرے کی مدد کرنا سیکھیں, اپنے بھائیوں سے پیار کرنا سیکھیں. ولایت دیکھو, ایک چور گھر گیا ایک ولی کے گھر میں. یہ ہمارے سب مولوی پڑھتے ہیں گلستان بوستان. اس نے کہا یار فقیر کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. مولانا ریاست کے گھر میں گئے, عبد القادر کے گھر میں گئے, بڑے مالدار مولوی ہے, گھر میں کچھ نہیں. اس نے کہا فقیر صاحب کے دیوانے بہت ہیں تو یہ مال ہوگا مگر کچھ نہیں. گھوم کے مایوس ہو کے باہر نکلا. عشق دیکھو, ایمان دیکھو, ایمان اس کو کہتے ہیں ولی. باہر نکلا تو فقیر کو رہا, سردی تیز, اور وہ بھی بلخ بخارا کی سردی. ایک گدڑی تھی ٹوٹی پھوٹی اپنے گاؤں کی, جس کو ہمارے رالی کہتے ہیں. تم لوگ پتہ نہیں کیا کہتے ہو پٹھانوں, رالی کہتے ہیں. رالی ہمارے باپ دادے کی جاگیر ہے یار. رالی تھی, وہ فقیر اوڑھتا تھا. اب اس نے دیکھا بیچارہ چور ہے, کچھ بھی ہو مگر سردی مرے گا. میں اللہ کے نبی نے کہا, سنو پیارے, کہ جو انسان کی خدمت کرتا ہے اللہ اسی سے پیار کرتا ہے. الخلق عیال اللہ, آب الخلق من احسن الی عیالی. یہ پوری مخلوق, مسلمان غیر مسلمان, مسلم غیر مسلم. حضرت علی نعرہ تکبیر لگائی. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت. حضرت علامہ مفتی افضال صاحب قبلہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. درود شریف پڑھیے, زور سے درود شریف پڑھیے. جو سامنے حضرات تھوڑے پیچھے رہیں. کہا بیچارہ فقیر ہے, سردی میں تڑپے گا, اس کو تکلیف پہنچے گی. کہا بابا اینجا بیا, اینجا بیا. ابے کدھر جا رہے ہو؟ ادھر. ہاں. فقیر نے کہا اب تو میری گرفتاری ہوگی, پکڑیں گے, ان کے مرید آئیں گے, جوتے ماریں گے. کہا بابا مجھ سے غلطی ہوگی, اب میں کبھی آپ کا بیٹا نہیں. آؤ نہ آؤ یہ آپ کی مرضی ہے, مجھے اس سے بحث نہیں. مگر سن جی, تو سردی میں آیا, تجھے میرے گھر میں کچھ نہیں ملا, اور فقیر کی ایک گدڑی ہے ٹوٹی پھوٹی, یہ میں تجھے دیتا ہوں, تو لے کے جا.
تو سردی سے بچنا، مجھے سردی گوارا ہے، کوئی اعتراض نہیں، مگر تو بزرگوں نے کہا دل بدستہ آور کہ حج اکبر است از ہزارہ کعبہ یک دل بہتر است۔ او مسلمان، او نبی کا غلام، او خواجہ کا سپاہی، او اعلیٰ حضرت کا دیوانہ، اگر تجھے اسلام کی پاکیزہ تعلیم سے روشناس ہونے کا شوق ہے تو فقیروں کے دل کو خوش کر، دل بدستہ آور کے حج، اپنے بھائی کو خوش کر، اپنی بہن کو خوش کر، اپنے پڑوسی کو خوش کر، اپنے دائیں بائیں کو خوش کر، تو لوگوں مصیبت کے مارے کا دل خوش کر، تو 25 روپے دے کے اس کا علاج کرائے گا۔ آپ کا ولی کہتا دل بدستہ آور کہ حج اکبر است از ہزارہ کعبہ یک دل بہتر است۔ اگر تو کسی غریب کا مصیبت کے مارے کا، یونس صاحب یہ ہمارا اسلام ہے، آپ سکون کو کبھی بتانا جب موقع ملے نا، کا اسلام یہ پیغام دیتا ہے کاٹنے کا، مارنے کا، جلد مارو، فلا مارو، یہ کتوں کا کام ہے، اسلام کا کام نہیں۔ اسلام کہتا ہے، سرکار نے پوچھا عمر بہادر کون؟ کہا یا رسول اللہ خادم یہ سمجھتا ہے کہ جو دشمن کو پکڑ کے پچھاڑ دے ہذا ہوا شجاع۔ وہ کہا لا نہیں عمر، وہ بہادر نہیں۔ فرقار فمن شجاع، پھر آقا کون بہادر ہے؟ کہا پچھاڑنا یہ تو جانوروں کا کام ہے، تجھے اللہ طاقت دے اور دشمن کا مقابلہ ہو تو اس کو مٹانے کی طاقت رکھتا ہے، تو نے اس کو اٹھایا، اس سینے سے لگایا اور غصے کو پی لیا، یہی بہادری کہلاتی ہے۔ گلے کاٹنا، سبحان اللہ، سبحان کو اللہ، مارنا، غلاظت بھری باتیں، گالیاں دینا، یہ وفادار کا کام نہیں، یہ تو غداروں کا شیوا ہے۔ اسلام انسانیت کا ذہن دیتا ہے، اسلام وفاداری کا درس دیتا ہے، اسلام پاکیزگی کا پیغام دیتا ہے، اسلام پیار و محبت کا درس دیتا ہے، اسلام انس و محبت کا ذہن دیتا ہے، اسلام رواداری کا پیغام دیتا ہے، اسلام خود ستائی کا نہیں بلکہ خود فروشی کا۔ تو اپنے کو مٹا دے، رب تجھ کو بچا دے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو مٹانے کا جذبہ، مولا میں ان کے کام آؤں گا، یونس بھائی کی خدمت کروں گا، مفتی صاحب کی کروں گا، مفتی صاحب کی کروں گا۔ آپ خدمت کا جذبہ رکھیں گے، دنیا تمہاری خادم بن جائے گی، دنیا تمہاری۔ یہ پاکیزہ ولیوں کا۔ اس نے کہا بیٹا تو سردی مرے مجھے گوارا نہیں، لے جا فقیر کی گدڑی تو اوڑھ لینا، میں بے لباس رہوں گا تو جھونپڑی میں پڑا رہوں گا، تو چھپ جا اوڑھ تاکہ تو سردی سے بچے۔ وہ فقیر کاٹو تو خون نہیں، اے اللہ میری بدتمیزی کی حد ہوگی اور فقیر کی محبت کی حد ہوگی کہ میں چور آیا چوری کرنے الٹا مجھے نواز رہا ہے۔ یہ کیا چیز ہے؟ جب یہ چھوٹے نبی کے غلاموں کا عالم یہ ہے تو آقا کی عظمتوں کا عالم کیا ہوگا؟ کہا سرکار میرے جسم کی سردی بعد میں دور کرنا اور دل کی سیاہی کو پہلے دور فرما دے۔ میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر لوگ ساتھ ہوتے رہے، کارواں تھے وہ دلی میں لاہور میں گزر رہے تھے۔ اس زمانے میں گھوڑا گاڑی یونس صاحب زیادہ تھی، گاڑیاں تھی نہیں، تو یہ فقیر کھڑا ہے تالک، بابا دے نہیں تو دکان الٹی مار دوں گا۔ اب یہ دیتا ہے کہ دکان الٹی ماروں۔ اللہ کے بیٹا کف کف، مری سے کہا رک جا، گاڑی روکی اور آپ نے چادر لے کے ساتھ ڈالی اور مراقبہ کیا۔ دیکھا تو فقیر صاحب بالکل کورے، کچھ بھی نہیں۔ فقیر کے پیر کو دیکھا تو کچھ بھی نہیں، فقیر کے پیر کو دیکھا تو بھی
कुछ। और दादा पीर को देखा तो नूरानी चेहरा है, नूर बलाई ले रहा है, सर सजदे में है, आंखों में आंसू की लड़ियां हैं, दस्त फैला के ए मौला ये मेरा पोता नादानी कर रहा है कि दे वरना दुकान उल्टी मारूंगा। मौला अगर दुकान उल्टी नहीं हुई तो मेरी दाढ़ी की लाज चली जाएगी, मेरी सफेदी की लाज। ए मौला ये नादान है, तू करम कर दे, इसकी बात रख दे। वो फकीर दुआ कर रहा है, अरब का तीसरा मुर्शिद, अल्लाह का वली छलांग मार के बुढ़ापे में घोड़े से नहीं कहो सेठ बदे बदे जल्दी दे जल्दी दे। उस सेठ ने देखा कि अल्लाह का वली आ गया, तर्क हुजूर जहां पना खादिम का बेटा ये जो मांगता उसको दे दे। वो गरीब फकीर 2-3 पैसे मांगा, फकीर को पैसा दे दिया। जब फकीर खुश हो गया तो अल्लाह के वली ने उसका दाम बाजू बेरो बेरो चलो मेरे साथ चल, पकड़ के अपने घोड़े पे बिठा दिया, अपने घर लेकर आया। कहा बेटा वुजू कर, 2 रकात नमाज नफिल पढ़े। फिर कहा मौला ये बहका हुआ था, यहां तक लाना मेरा काम है, अब मुर्शिद की दहलीज तक पहुंचाना तेरा काम। खासाने खुदा खुदा नबाशंद वलिकिन से खुदा जुदा नबाशंद। अल्लाह के वली खुदा तो नहीं है मगर खुदा की रहमत से। सरकार मुफ्ती आजम हिंद आलिम अल्लामा निजामी साहब आले रहमा, हमारे मुफ्ती साहब जानते हैं, वो बड़े एक नब्बाज आलिम थे, जबान के बादशाह थे। कई हमारे यूपी के वजीर जाकर उनसे मिलते थे। मेरा बंबई में उनके साथ, उसने कहा हजरत हमारी 100 तकरीर, वो जबान का जादूगर था, जबान का बादशाह, कहा हमारी 100 तकरीर मुफ्ती साहब एक तरफ और सरकार मुफ्ती आजम की एक नजर सब पे भारी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बंगाल से बर्मा तक जाए, निजामी आया, लाखों का मजमा, हमारी तकरीर कोई असर नहीं करती है। और मुफ्ती साहब को अगर कुफर की पुतली देख लेती है तो वलियों की सरदार बढ़ जाती है। तब बुजुर्गों ने कहा है आरा के खाकरा बनजर कीमिया कुनंद, जिन अल्लाह के जो वली हैं उनकी नजर मिट्टी को खाक बना, मिट्टी को सोना बना देती है, खाक को कीमिया बना देती है। ये वलियों की नजर थी। ये हमारे मुफ्ती साहब को पूछो, हमारे ये मंत्री हैं बहुत मकबूल, ये सरकार इलाहाबाद गए और राज इलाहाबादी वगैरह सब बड़े बड़े बुजुर्ग साथ, तो किसी गैर मुसलमान के पड़ोस में थी। देखो जी इस्लाम समंदर है, जोर से बोलो बेटा क्या है? अरे भाई समंदर से कोई प्यासा गया बेटा? तो अल्लाह का वली तो समंदर है, वो मुफ्ती साहब को भी देगा और पंडित को भी देगा, उनका दर सबके लिए खोला है। लोग तावीज लेते थे, हजरत खामोशी से तावीज देते थे, अल्लाह कमाल करता था। वो बच्ची रोती हुई, उसको मौका नहीं मिला, थोड़ी बेपर्दा थी मगर उसने बदन छुपा दिया। देखो गैर मुसलमान भी समझदार। उसके शोर ने रो के कहा अंदाता हमें शादी को इतना जमाना हो गया, हम औलाद से महरूम हैं। सुना के बाबा जिस पे नजर डाल देता वो बा औलाद बन जाता। कहा इकबाल सूफी इदल्ला कागज अल्लाह, वहीं बैठ करके स्टेशन में ताबीज लिख के चुपचाप, उसको देखा ही नहीं कौन है क्या, कहा जाओ अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। तस्बे कमाल कुन के अजीज जहां शबी खासाने खुदा खुदा ना बाशन वलिकन खुदा जुदा नब। हदीस अल खल्क अयालुल्लाह अहबुल खल्क मन आसन इला आया। ये पूरी मखलूक रब का खानदान है, रब का कुंबा है। उसमें सैयद मुफ्ती पंडित शेख सैयद जो लाया फोलाया जितनी मखलूक है, इस्लाम वो नहीं देखता, आदम की नस्ल को देखता है। ये मखलूक रब का कुंबा है, इनसे जो प्यार करता है रब उसी से मोहब्बत फरमाता है। आप इनका दिल जीतो खुदा तुम पे करम करेगा। मेरे मुफ्ती ने चाबीज दे दिया, 9 महीने पे अल्लाह ने उसको साहिब औलाद दिया। राजी साहब या दूसरे किसी बुजुर्ग ने लिखा कि वो वापस हजरत का इलाहाबाद का सफर हुआ तो वापस आई तो हजरत ने शक्ल नहीं देखी। उसने कहा हजरत मुझे मालिक ने मेरी गोद भर दी, अब मैं आपकी कनीज बनना चाहती हूँ। कहा बेटी कनीज वो बनती जो हमेशा साथ रहती है, तुम या तो मेरे साथ रहेगी, जन्नत में कहाँ चली जाएगी, उधर चली जाएगी, तो मैं तो आपके साथ रहूंगी। तो कहा बेटी कलमा पढ़ ले। तो उसने उसके खानदान शोर ने ला इलाहा सुभान अल्लाह सुभान निजामी साहब का फैसला हाथ कि हमारी 1000 तकरीर एक तरफ और सरकार मुफ्ती आजम की एक नजर एक तरफ। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मुफ्ती साहब तकरीर करेंगे। मैं आखिरी बात कह के जाना चाहता हूं, हजरत अपने यहाँ मुमेरा है बंबई में या पूना, किस्सा में भूल गया 40-50 साल पहले का। निजामी साहब फरमाते हैं कि हजरत भी मौजूद और मुहद्दिस आजम, ये मदनी हाशमी का नाम सुनेगा, मुहद्दिस आजम हमारे सर के ताज, अल्लाह के नबी के बेटे तो हमारे सर के ताज हुए। दोनों की दोस्ती
یہ وہاں پہنچے پونا مونا کی مسجد میں، محرم کا مہینہ مولانا، تو اپنے یہاں عادت ہے وہاں بمبئی میں محرم کی سبیل پلانا۔ ایک سیٹ ہمارا دوست ہے، سیٹ حاجی مستان کا جگری دوست سیٹ اشرف، وہ سبیل کرتا تھا حاجی صاحب، تو اس میں جو زعفران ہوتی ہے نواب وکیل صاحب، وہ زعفران سوئٹزرلینڈ سے منگاتا تھا، انڈیا کی نہیں سوجن۔ تو اس کی ماں نے کہا کہ مفت میں تھا عبید اللہ اعظمی تھے چمن، کہا حضرت اشرف کو سمجھاؤ یہ جو زعفران آپ نے سوئٹزرلینڈ سے منگا، ایک جہاز بھیجا، 10,000 اس کا کرایہ، 20,000 اور 10,000 کی اپنے زعفران منگائی اور سبیل بنائی۔ یہی زعفران آپ کشمیری میں لے لو یا حیدرآباد میں تو 5,000 میں آ جائے، اور 5,000 میں اس زمانے میں یونس صاحب مسجد بن جاتی۔ یہ مسجد بنا دو تو میری آخرت سدھرے گی۔ ہم نے کہا بڑھیا سے بڑی ماں، ہاں بڑھیا نے کہا حضرت میرے بیٹے کو سمجھاؤ کہ آپ زعفران مہنگی کیوں منگاتے ہو؟ تو انہوں نے کہا ٹھیک ہم کہیں گے۔ تو نیک تھے چمن صاحب نے فرمایا کہ اشرف بھائی تو نے زعفران کہاں سے منگائی؟ کہا زعفران تو ہم نے صاحب سوئٹزرلینڈ سے منگائی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سربراہ سنی تبلیغی جماعت، سربراہ اعلیٰ سنی تبلیغی جماعت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ درود شریف پڑھیے۔ تشریف کہا رکھیں۔ کہ حضرت 10,000 کی، تو ہم نے ان کے شہزادے سے کہا، ان کے لڑکے سے، حضرت آپ کی اماں کی خواہش ہے کہ آپ زعفران منگاؤ کشمیر سے یا حیدرآباد سے، 5,000 کی آ جائے گی، 5,000 کی سبیل بن جائے گی، 10,000 میں آپ کا کام ہوا۔ اس میں لگتا ہے 50,000، وہ 10,000 میں 40,000 کی مسجد بن جائے گی۔ تو وہ سمجھا کہ یہ شکایت تو میری امی کہا، امی نے کہا تو چمن صاحب نے فرمایا ہاں آپ کہا حضرت میں تو امی، دیکھو حاجی صاحب یہ عشق ہے، یہ بریلی کا صدقہ ہے، یہ مفتی اعظم کی نگاہوں کا کہ کرشمہ سازیاں دیکھیے، وہ حضرت کے مرید تھے۔ کہا کہ اچھا امی سے کہنا، میں تو کہتا نہیں، میری عمر 60 برس کی، مگر میں ماں کے سامنے نہیں بولتا ہوں، یہ اسلام کی تعلیم ہے۔ یونس صاحب میرا اسلام یہی ہے، ہم نے اسلام 40 سال کا بڈھا اب تک ماں سے بات نہیں کرتا، گھبراتا ہے، یہ ادب ہے، اس ادب نے انسان کو عروج سوریا پر پہنچایا۔ کہا میں تو نہیں کہوں گا، آپ امین سے کہنا کہ امام حسین کے نام پہ میرا رب مجھ کو بے حساب دیتا ہے۔ سنے، امام حسین کے نام پہ میرا رب مجھے بے حساب دیتا ہے، اگر میں حساب سے دوں گا تو کیا کمال کر دیا، اللہ تو بے حساب دے رہا ہے میرے حسین کے نام پر۔ لوگوں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ غور کیجئے آپ، اس نے دعوت کی، مفتی اعظم گئے، محدث اعظم گئے، تو وہاں محرم میں سبیل بنا کے جو سلام ہوا، دعا ہوئی، لوگوں نے آ کر فون وہ کہ میں حضرت کو پلاؤں، تو ایک گلاس لائے مفتی اعظم ہند کے پاس، ایک گلاس والا لایا محدث اعظم کے پاس۔ تو مفتی اعظم ہند علیہ رحمہ نے جو گلاس دیکھا تو نظر ہمیشہ نیچے رکھتے تھے یونس صاحب، چہرہ دیکھو تو جیسے اللہ کے ولیوں کا چہرہ، فرشتوں کا چہرہ، لوگ دیوانے گرویدہ ہو جاتے، پھر پوچھنے کی نوبت، حضرت چپ چاپ روانہ ہو گئے، اب پوری دنیا ان کے پیچھے، اور محدث اعظم کھڑے، لمبے قد کے شاہنشاہ کھڑے ہیں، حسین چہرہ۔ جب مفتی اعظم ہند تھوڑے دور چلے گئے تو محدث اعظم ممبر پہ بیٹھ گئے، مسجد کے ممبر پہ، کہا لاؤ، گلاس دیا، کہا بسم اللہ الرحمن، زبان بھاری تھی، پڑھ کے پی لیا، پی کے دنیا کھڑی ادھر بھی ادھر بھی۔ کہا سنو جی، حضرت نے نہیں پانی پیا، میں نے پیا، حضرت نے شربت نہیں پی، میں نے پیا، سمجھے کیا راز ہے؟ تم کہو کہ دونوں
حدیث ہے تم مسجد میں جاؤ تو لوگوں کے کاندھے کو پھلانگ کے آگے مت جاؤ، جہاں جگہ ملے وہیں نماز پڑھ لو، یہ بے ادبی ہے۔ آپ پہلے آئے آپ پہلے بیٹھیں گے، آپ کے والد صاحب بعد میں آئے، جہاں جگہ ملے گی وہیں بیٹھیں گے، پھلانگ کے جانا طریقہ محمدی کے خلاف۔ مفتی اعظم کا تقویٰ دیکھو، اللہ کا ولی، علم کا پہاڑ، ولایت کا کوہ گراں، محمد عبدہ ورسولہ، میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر لوگ ساتھ آتے رہے، کارواں بنتا چلا گیا۔ اعلیٰ حضرت کے عشق نے ہندوستان کو سرسب شاداب نہیں کیا، پوری دنیا میں ایک لہر بنا دی ہے۔ آج یہ نغمے علامہ علوی بہت بڑے عالم، ہمارے مفتی صاحب جانتے ہیں، مکے میں مجھے کہا مفتی صاحب اعلیٰ حضرت کا نام آتا ہے تو ہمارے آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ جاتے، ان کا نام سن کے ہماری آنکھیں بیتاب ہو جاتی ہے۔ ارے جس کے نام میں اتنی تاثیر ہے اس کی ذات میں کتنا عشق ہوگا۔ اللہ تعالی ہمیں اعلیٰ حضرت کے پاکیزہ تعلیمات اور آپ کے مشن پر عمل پیرا ہو کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اعلیٰ حضرت کے پاکیزہ خاندان سے عقیدت و محبت کا جذبہ اور عقل سلیم کی پاکیزہ توانیاں ہم کو عطا کرے، تاکہ ہمارا رشتہ بریلی سے اتنا مضبوط رہے کہ جتنا اجمیر پاک سے ہے ویسا کا ویسا جذبہ ہمارا، کیونکہ اجمیر کی عظمت، اجمیر کی مٹی ہمارے آنکھوں کا سرما، کہہ دو سبحان اللہ۔ اجمیر کی ذرہ ہمارے لیے آفتاب ہے، مگر اجمیر کی عظمت ہماری ناقص عقل میں آئی ہے تو بریلی کے کچھ سے ہو کر ہم کو ملی۔ اعلیٰ حضرت نے فرمایا کہ غریب نواز جہاں آرام کرتے ہیں، غریب نواز تو میرا بے مثال ہے، وہ میرے غوث پاک کا چہیتا ہے، رسول کا نور نظر ہے، فاطمہ کا کلیجے کا ٹکڑا ہے۔ اگر کوئی بد نصیب دشمنی کی بنا پر یونس بھائی اجمیر کو اجمیر شریف نہیں کہتا ہے تو قسمت کا مارا ہے، اجمیر کو دشمنی کی بنا پر اجمیر شریف نہیں کہے تو اس سے بڑا بد نصیب دنیا میں کوئی نہیں۔ تو جو اعلیٰ حضرت اجمیر کی توہین کو برداشت نہ کرے وہ سرکار غریب نواز کی عظمت میں کیسے تنقیص گوارا کر سکے؟ اس لیے بریلی کا رشتہ، اجمیر کا رشتہ روح و جسم کا رشتہ ہے، ہماری جانی خواجہ پہ قربان ہے، ہماری روح بریلی پہ فدا ہے، چونکہ ہمیں ایمان ملا ہے وہ خواجہ کا صدقہ ہے، اور ایمان کی رونق ملی ہے وہ بریلی والے اعلیٰ حضرت۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ اس اجمیر پہ ہماری جان قربان اور اعلیٰ حضرت پہ ہمارا جگر قربان۔ اعلیٰ حضرت کے شہزادے، شہزادوں کے شہزادے، آپ کے مقدس نبیرہ، ان سب پہ ہماری جانیں قربان۔ حضرت آنے والے حضرت ہمارے مفتی صاحب بریلی سے تشریف لائے، میری تو پہلی ملاقات ہے حضرت کی، آپ بیان سماعت فرمائیں۔ حضرت کب آ رہے ہیں؟ حضرت تشریف لائیں گے، اس کے بعد حضرت آپ کو نصیحت بھی فرمائیں گے، اور خصوصی سب کے لیے ہم آئیں بابا بھوکے ہیں دعا کے لیے، کھانا ہمیں مولی حنیف کا نہیں چاہیے، ہمیں مولانا حنیف کے مرشد کی دعا چاہیے۔ کھانا تو اللہ نے سب کو دیا ہے، کوئی بیوقوف سمجھا کہ دعوتوں کے بھوکے ہم نہیں، ہم جہاں جاتے ہیں دعوتیں ہمارے پیچھے چلتی ہیں، ہم تو اللہ کے ولیوں کا دیدار کرنے کے لیے آئے۔
مولانا حنیف کو سلام کہ آپ نے ہم کو ولیوں سے ملا دیا، ولیوں سے ملا. ذرا سکون سے بیٹھو، حضرت کا بیان سنو، اور میری کچھ مجبوریاں ہیں جو میں مولانا سے مشورہ کرتا ہوں، پھر میں فیصلہ کروں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحان اللہ ماشاء اللہ. جشن حضور مفتی اعظم راجستان اظہر جیلانی صاحب قبلہ بلبل باغ مدینہ مداحر. نعت پڑھو گے؟ کس کو پڑھاؤ گے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے، کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے، ٹھیک ہو نام رضا تم پہ کروڑوں درود. سارے سنیوں محبت سے بآواز بلند کہو سبحان اللہ. آئیے حصول برکت کے لیے کلام تاج الشریعہ پیش کرتا ہوں، سماعت فرمائیں. زندگی نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی نہیں ہے کسی کے لیے. توجہ دیجئے، وہ زندگی ہے نبی نبی کے لیے. واللہ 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 بڑے واللہ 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 واللہ. واللہ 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 بولو سبحان اللہ. ہاتھ کو اٹھا کر کہیے یا رسول اللہ. آئیے میں اہم پیغام حضور تاج الشریعہ کا سماعت فرمائیے کہ مسلک اعلیٰ حضرت پہ قائم رہو. کہو سبحان اللہ. مسلک اعلیٰ حضرت پہ قائم رہو، مسلک اعلیٰ حضرت پہ قائم رہو. اور زندگی دی گئی، زندگی دی گئی ہے اسی کے لیے. پڑھیے واللہ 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 واللہ. پڑھیے واللہ، سب پڑھیے واللہ واللہ واللہ. آخری شعر. صلح کل نبی کا نہیں سنیو، صلح کل نبی کا نہیں سنیو، صلح کل نبی کا نہیں سنیو. سنی مسلم ہے اور سنی مسلم ہے، یہ جتنے بیٹھے ہیں سنی مسلمان بیٹھے ہیں، ہاتھوں کو اٹھا کر رہیے. سنی مسلم ہے، ہاں سنی مسلم ہے، سچا نبی کے لیے. اٹھا لو ہاتھ، لہرا کر رہو واللہ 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 واللہ
واللہ واللہ کہہ دو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. مقطع سنیے پیش کی کہتے ہیں ہاتھوں کو اٹھا کر سبحان اللہ. جن کو یاد ہے وہ بھی شامل ہو جائیں میرے ساتھ. اختر قادری خلد میں چل دیا. آواز بلند ہونی چاہیے کہیے سبحان اللہ سبحان اللہ. اختر قادری خلد میں چل دیا. اختر قادری خلد میں چل دیا. او خلد باغ ہر قادری کے لیے. قادری غلاموں مل کر کہو اللہ اللہ واللہ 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 پڑھیے واللہ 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 بولو سبحان اللہ. وہی آخری نبی ہے وہی سب سے پہلے آیا. وہی آخری نبی ہے. اسی نور مصطفیٰ سے اسی نور مصطفیٰ سے وہ جگہ دیکھو روشنی ہے. اسی نور مصطفیٰ سے جہاں دیکھو روشنی ہے. اور میں غلام پنجتن ہوں میری زندگی حسینی. حسینی بولو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. میں غلام پنجتن ہوں میری زندگی حسینی. اور سنیے میں رضا کا ہوں دیوانہ. میں رضا کا ہوں دیوانہ. اور میرا دل بریلوی ہے. میں رضا کا ہوں دیوانہ میرا دل بریلوی ہے. آخری شیر مل کر کہہ دو سبحان اللہ. آپ آج جن کے دیدار کے لیے آئے ہیں ان کے والد کی شان میں پڑھ رہا ہوں کہہ دو سبحان اللہ. اگر کہیں وہابی دیوبندی آپ سے بھیڑ جائے ٹکرا جائے تو اس کو یوں کہنا مت چھیڑ مجھ کو نجدی. چل سامنے سے ہٹے جا. کہہ دو سبحان اللہ. مت چھیڑ مجھ کو نجدی. چل سامنے سے ہٹے جا. کیوں کیونکہ میں رضا کا ہوں دیوانہ. او میرا پیر ازہری ہے. میں رضا کا ہوں دیوانہ. رسالت فیضان حضور اعلی حضرت مسلک اعلی حضرت. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت. یا آخری مرتبہ ہاتھوں کو اٹھا کر رہیں گے میں رضا کا ہوں دیوانہ. چوکے بولے میں رضا کا ہوں دیوانہ. او میرا پیر ازہری ہے. میں رضا کا ہوں دیوانہ میرا پیر ازہری ہے. بولے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. نعت مصطفیٰ پڑھنا نعت مصطفیٰ سننا دنیا میں کسی نے سکھایا ہے تو وہ ذات امام عشق و محبت امام اہل سنت حضور اعلیٰ حضرت کی ذات ہے. یقیناً حضور سے عشق کرنے کا درس کسی نے دیا ہے تو وہ اعلیٰ حضرت کی ذات ہے. حضور سے ٹوٹ کر محبت کرنے کا کسی نے جذبہ اور درس اور سبق پڑھایا ہے تو وہ اعلیٰ حضرت کی ذات ہے. یقیناً نعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ حضرات سماعت فرما رہے تھے ہمارے مخصوص خصوصی مہمان اظہر جیلانی صاحب سے. اسی کے تعلق سے کسی شاعر نے کہا
کہ رسول پاک کے جیسی کسی کی شان تھوڑی ہے. یہ شعر ہے راحت اندوری کے وزن پر. راحت اندوری کے اشعار تو آپ نے سنے ہوں گے کہ رسول پاک کے جیسی کسی کی شان تھوڑی ہے، میاں نعت نبی کہنا کوئی آسان تھوڑی ہے. رسول پاک کی جیسی کسی کی شان تھوڑی ہے، میاں نعت نبی کہنا کوئی آسان تھوڑی ہے. ارے نبی کے نام لیوا ہیں نبی پر جان دے دیں گے. ارے نبی کے نام لیوا ہیں نبی پر جان دے دیں گے. نبی کی جان سے بڑھ کر ہماری جان تھوڑی ہے. نبی کی جان سے بڑھ کر ہماری جان تھوڑی ہے. ایک اور شاعر، اگر معاملہ تو الگ ہے لیکن شعر جو لکھا ہے بڑا پیارا ہے. مجاہد حسنین حبیبی کالا تھا اپاہج تھا بالکل لنگڑا ہے، لیکن کیا لکھتا ہے؟ مجاہد لاکھ کالا ہے مگر مغرور تھوڑی ہے. مجاہد لاکھ کالا ہے مگر مغرور تھوڑی ہے. اپاہج پیر سے ہیں ذہن سے معذور تھوڑی ہے. ارے ہزاروں میل کی دوری بتا کر کیوں ڈراتے ہو سچا عشق گر دل میں تو مدینہ دور تھوڑی ہے. مدینہ دور تھوڑی ہے. تو نعت نبی پڑھتے رہو. یقیناً اگر نعت نبی سنتے رہو گے پڑھتے رہو گے 2023 میں یہاں ہو 24 میں مدینے کے مہمان بن جاؤ گے. تاثرات کے لیے میں اہل سنت والجماعت کے ہمارے جو ہے خصوصی ہدیہ جماعت رضائی مصطفیٰ کے خادم ہونے کے ناطے آپ سب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ دور و دراز سے سفر کر کے اور اس مبارک کانفرنس کو کامیاب بنانے کے لیے آپ نے حصہ لیا ہے. اور وہ شخصیت جن کا دیدار آپ کو انشاءاللہ بہت جلد نصیب ہوگا وہ ہستی تشریف لا چکی ہے. ان قریب اسٹیج رونے کے اسٹیج ہوں گے. میں ان حضرات کا نام لینے جا رہا ہوں کہ جنہوں نے اس مقدس کانفرنس کو کامیاب بنانے کے لیے اپنے خاص جیب سے خون پسینے کی کمائی دے کر کے اس کو کامیاب بنایا. میرے آقا کا فرمان ہے کہ جو لوگوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ خدا کا بھی ناشکر ہے. اس لیے ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ ان معاونین کا میں نام لوں اور جلدی سے لوں گا انشاءاللہ. یہ جو سیلڈ پڑے ہوئے میں یہ معمولی تحفہ ان کی خدمت میں پیش کروں گا. اصل تو انشاءاللہ انعام اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل سے روز قیامت عطا فرمائے گا. میں ان کے اسماء کرامی لے رہا ہوں. میں ان سے گزارش کروں گا کہ جلدی تشریف لائیں اور دونوں مفتی حضرات سے گزارش کروں گا کہ یہ حضرات ان کو اپنے مقدس ہاتھوں سے ان کو تحفہ دیں. میں نام لے رہا ہوں. اور دوسری بات میں آپ سے گزارش کروں گا جو حضرات ویڈیو بنا رہے ہیں یہ موبائل چلا رہے ہیں میں خصوصی طور پر آپ سے گزارش ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ کروں گا کہ خدا کے لیے وہ اسٹیج ہے کہ جس کے اندر بڑی بڑی ہستیاں ہیں اور آپ سب کو معلوم ہے کہ انہیں اجتناب ہے اور یہ تصویر کشی یہ حرام ہے. میں نام لے رہا ہوں حاجی عبدالغنی کے یہاں ابن مرحوم جمال الدین کا ہمارے مؤذن صاحب جن کے یہاں مہمان خصوصی کا قیام ہے انہوں نے سب سے بڑا تعاون کیا. اس کے علاوہ علاء الدین کا ابن مرحوم حاجی اجاز کا حاجی فیاض احمد ابن حاجی اجاز کا شیر محمد والمرحوم حاجی عبد الحمید کا ان میں سے جو بھی ہو ان کا کوئی رشتہ دار وہ آئے اور یہ شیل لے جائیں. اگر کوئی حاضر نہیں ہے تو انشاءاللہ ان کو کل دے دی جائے گی لیکن ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ ان کا نام یہاں پکاروں. اور شیر محمد کا علم مرحوم حاجی عبد الحمید کا عمر فاروق کا ولد مرحوم ظفر الدین کا محمد یوسف ولد حاجی قمر الدین کا حاجی احمد علی ولد سیٹ فتح محمد کا حاجی محمد علی مرحوم حاجی نظام الدین کا محمد احسان ولد علاء الدین کا عبد القادر ولد علی بخش کا موتی خان احمد علی ولد ابراہیم کا بابو خان غوثیہ مولا سرپنچ محمد حسین ولد حاجی مرحوم جلال خان سابق سرپنچ عمر فاروق ولد مرحوم حاجی معین الدین کا حاجی یعقوب کا ولد مرحوم قاری ایوب خان مجاہد کا ولد مرحوم اسحاق خان قمر الدین کا ولد نیازو خان محمد شریف ولد شوکت کا انجینئر ایوب کا ولد اللہ بخش خان دیجیے ماشاء اللہ محمد کا مرحوم گلاب کا. یہ وہ حضرات ہیں جنہوں نے
10,000 या उससे ज्यादा ताउन किया, 25-30 हज़ार तक इनके अतियात हैं। इनका नाम मैं रकम नहीं बता रहा हूँ, बल्कि बहुत ज्यादा इन्होंने तावन किया है। कमरुद्दीन का वल नियाजू का, मोहम्मद शरीफ वल शौकत का, इंजीनियर अयूब का वल्द लाबख्श का, मोहम्मद का वल मरूम गुलाब का, कमरुद्दीन का वल्द मरूम हाशम का कोल्डिया वाले, अब्दुल गनी वल मरूम याकूब का, जमील अहमद वल मरूम चांद का, सरपंच शेर मोहम्मद का वल मरूम लाल खां, मोहम्मद कलीम वल अब्दुल गनी खां, मोहम्मद हारून वल्द गुलाब खां, प्यार मोहम्मद खां, हाजी अब्दुल गनी का, अब्दुल रशीद वल मरहूम हाशम का, खलील अहमद मरहूम अब्दुल हबीब का, महमूद का वल्द नथू का, गुलाम मोहम्मद वल हाजी कमरुद्दीन का, लियाकत अली वल मरहूम हाशम का, माशर नथू मोहम्मद का वल मरहूम एजाज का, जमील अहमद वल मरहूम हनीफ का, राइल शरणी उमरा ग्रुप शरणी आबाद, इरशाद अहमद वल जमील खां, जिन्होंने ये स्कूल जो जमात मुस्तफ़ा का है, इनका पूरे कागजात हमें फ्री दिए इन्होंने। नूर मोहम्मद का वल्द मरहूम नूर मोहम्मद का वल्द कमरुद्दीन का नजमिया मौला, इकबाल का इब्ने जीवन का सूफिया मौला, सेठ सुलेमान का गौसिया मौला, ये वो हजरात हैं, 38 हजरात हैं जिन्होंने तकरीबन 10,000 या उससे ज्यादा ताउन किया, और उससे कम वाले बेतादाद हैं। सभी मुफ्तियान किराम से और ख़ास तौर से हमारे मेहमान जो खुसूसी तशरीफ ला रहे हैं, उनसे भी हमने रिक्वेस्ट किया, और फिर यहाँ रिक्वेस्ट करेंगे कि इंशाल्लाह आप सभी हजरात के लिए वो खुसूसी दुआ फरमाएंगे।